अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ इम्पोर्टेंट एंड लेटेस्ट मार्च 2024 के करंट अफेयर डिस्कस करने वाला हूं और ये तमाम करंट अफेयर आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह की मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, शहबाज शरीफ टुक ऑथ एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के न्यू प्राइम मिनिस्टर जिनका नाम शहबाज शरीफ है वो कौन से पाकिस्तान हिस्ट्री के प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो इसका सही जवाब है 24th। मुस्लिम लीग नून के कैद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के 24वें वज़ीर आज़म की हैसियत से ओहदा संभाल लिया है। शहबाज शरीफ ने वज़ारत उज़्मा के इंतखाबात में 201 वोट लेकर कामयाबी हासिल की है। शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की हलफबरदारी के एक रोज बाद मुल्क के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सदारती दफ्तर में हलफ उठाया है। Who scored the fastest century in T20 in cricket history? जो क्रिकेट की हिस्ट्री है T20 के सबसे तेज तरीन सेंचुरी किस प्लेयर ने स्कोर की है? जिसका सही जवाब है लोफ्टी एटन ने। लोफ्टी एटन ने मेजबान टीम नेपाल में जो 3 मुल्की सीरीज हो रही है T20 में उसमें सबसे तेज तरीन सेंचुरी स्कोर की है। जब उनकी जो टीम है 11वें ओवर में 62 रन और 3 खिलाड़ी आउट थे तो उस टाइम लोफ्टी ने एक हमलावर स्टॉक का एक हंगामा बर्पा कर दिया जिसमें नमूनिया का जो स्कोर है वो तकरीबन 200 तक जा पहुंचा है। उन्होंने 11 चौके और 8 छक्कों की मदद से बल्लेबाज ने सिर्फ 36 गेंदों में 101 रन बनाए, जबकि उन्होंने जो सेंचुरी स्कोर की है वो 33वें बॉल पे एक चौका लगा के 100 रन अबूर किया है। और ये मर्दों की T20 में पिछली जो तेज तरीन सेंचुरी थी वो नेपाल के कशाल माला की थी जिन्होंने गुज़श्ता साल मंगोलिया के खिलाफ 34 गेंदों पर एक सेंचुरी स्कोर की थी और इन्होंने जो स्कोर की है वो 33 बॉलों पे 100 रन मुकम्मल किया है। एवरी ईयर वर्ल्ड ओबेसिटी डे ऑब्जर्व्ड ऑन। दुनिया में हर साल किस दिन मोटापे का दिन मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है हर साल 3 मार्च को मोटापे का दिन मनाया जाता है। मोटापे का जो आलमी दिन है वो हर साल 3 मार्च को मनाया जाता है जिसका मकसद है मोटापे के बारे में नुक्ता नज़र को तब्दील करना, गलत फहमियों को दूर करना, बदनुमा दागों को ख़त्म करना और इस तबी हालात के बारे में आगाही पैदा करना कि जिसे चर्बी की शक्ल में जिस्मानी वजन के तौर पर बयान किया जाता है। जबकि ये चर्बी जमा होती है तो दिल की बीमारियां, हेपेटाइटिस और इसके अलावा ब्लड प्रेशर, शदीद घटी और यहाँ तक के बाज कैंसर जैसे संगीन सेहत के भी मसाइल पैदा होते हैं। द प्रेसिडेंशियल इलेक्शन इन पाकिस्तान विल बी हेल्ड ऑन। पाकिस्तान के जो सदारती इलेक्शन हैं वो किस डेट को होने वाले हैं? तो इसका सही जवाब है 9 मार्च 2024 को। पाकिस्तान के जो इलेक्शन कमीशन है उन्होंने जुम्मे के रोज ऐलान किया कि सदारती इंतखाबात के लिए जो पोलिंग है वो 9 मार्च को होगी, जिसमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का तकरीबन 11 साल बाद दोबारा एक आला आईनी ओहदा हासिल करना यानी कि तकरीबन उनके करीब है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैद शहबाज शरीफ की ज़ेरे जो क़यादत है 6 जमाती हुक्मरान इत्तेहाद का आला दफ्तर में, और ये जो 6 जमातें हैं ये आसिफ अली जरदारी को सपोर्ट कर रही हैं। उनके जो मुखालिफ हैं, मद्दे मुखालिफ, वो हैं अचकज़ई। उनके अगर तमाम सूबों की बात की जाए, वफाक की बात की जाए और उनके वोटों की कम है, जबकि आसिफ अली जरदारी इस टाइम लीड पे है और ये जो इलेक्शन है 9 मार्च 2024 को होंगे। Who become the longest serving caretaker prime minister of Pakistan? पाकिस्तान की हिस्ट्री में जो निगरां वज़ीर आज़म सबसे ज्यादा कौन रहे हैं? तो इसका सही जवाब है अनवारुल हक काकड़। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की क़यादत में मौजूदा जो निगरां हुकूमत ने पाकिस्तान की तारीख में सबसे तवील मुद्दत तक रहने वाली अबूरी हुकूमत का रिकॉर्ड कायम किया है। वज़ीर आज़म जो काकड़ की निगरां हुकूमत है वो 131 दिन तक कायम रही। मियां मोहम्मद सोमरुल के पास जो मौजूदा सबका रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है, जिन्होंने 16 नवंबर 2007 से लेके 24 मार्च 2008 तक 130 दिनों तक अबूरी हुकूमत की क़यादत की थी। लेकिन अनवारुल हक काकड़ की जो हुकूमत है वो 131 यानी कि एक दिन ज्यादा, तो ये रिकॉर्ड में पहले नंबर पे आ चुके हैं। Who elected PTI chairman for second time after fresh intra party polls? PTI की जमात में काफ़ी ज़्यादा इंट्रा जो पार्टी जो इलेक्शन है उनका मसाइल जिसकी वजह से PTI को काफ़ी ज़्यादा नुकसानात हुए हैं। उनके जो लिस्टों में हो गए, निशान हो गए, तमाम तर उनको आज़ाद किया गया। तो दोबारा ये PTI की जो क़यादत है उन्होंने दोबारा ये इलेक्शन की है। तो कौन जो है दोबारा PTI के चेयरमैन मुंतखब हुए हैं? तो उनका नाम है बैरिस्टर गौहर अली। बैरिस्टर गौहर अली जो ताज़ा
انٹرا پارٹی انتخابات کے بعد دوسری بار پی ٹی آئی کے بلہ کے مقابلے میں جو چیئرمین منتخب ہوئے ہیں، یہ اتوار کو پارٹی کے ترجمان اور چیف الیکشن کمشنر رؤوف حسین کی جو طرف سے مشترکہ نتائج کے مطابق بیرسٹر گوہر خان کو تازہ انٹرا پارٹی پولز کے بعد دوبارہ پی ٹی آئی کا چیئرمین قرار دیا گیا ہے۔ Question: Which country opposed China lead investment facilitation proposal at WTO؟ چائنا نے ایک جو پرپوزل دیا تھا انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کا WTO میں، تو کن ممالک نے اس کا اپوز کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے انڈیا اور ساؤتھ افریقہ نے۔ ہندوستان اور جنوبی افریقہ نے بدھ کے روز جو WTO میں سرمایہ کاری کی سہولت سے متعلق جو چین کی زیر قیادت پہل کو روک دیا ہے۔ اس اقدام سے موجودہ سرمایہ کاری کی سہولت کی ترقی کا WTO کے ایجنڈے اور نتائج کا حصہ بننے کا امکان نہیں ہوگا۔ حکام نے کہا ہے کہ دونوں ممالک نے احتجاج کیا ہے اور چین نے ترقی کے ایک اجلاس میں اس معاملے کو پیش کرنے پر باقاعدہ اعتراض درج کرایا ہے۔ سیشن میں تقریباً 52 ممالک نے بیانات دیے اور حامیوں نے اس معاملے پر الگ الگ غور طلب اجلاس طلب کیے ہیں۔ Next, delegation from Hamas, Qatar and US have arrived in Cairo, Egypt for جو ڈیلیگیشن ایجپٹ میں کیرو میں جو منعقد ہوئے پہنچے ہیں، وہاں پہ حماس، قطر اور US کی، یہ کس وجہ سے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ٹورڈ اٹریس ان غزہ وار، جو غزہ میں جنگ لڑ رہی ہے تو اس کے بارے میں۔ مصر کی ریاست عارضی جنگ بندی اور یرمغالیوں کے معاہدے پر مذاکرات کے ایک نئے دور کے لیے حماس گروپ کے عہدیداروں کے علاوہ قطر اور امریکہ کے وفد بھی مصر پہنچ چکے ہیں۔ Next نے پیرو declared a health emergency due to the rising case of dengue in۔ سب سے زیادہ کیسز جو پیرو نے ڈکلیئر کر دیے ایمرجنسی، وہ ڈینگی کی وجہ سے۔ کہاں پہ؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ساؤتھ امریکن کنٹریز میں۔ پیرو نے جنوبی امریکہ کے ممالک میں ڈینگی بخار کے تیزی سے بڑھتے ہوئے کیسز کی وجہ سے ہیلتھ ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے۔ وزیر صحت نے جو پیر کو کہا کہ 2024 کے پہلے 8 ہفتوں میں ڈینگی کے تقریباً 31,000 سے زائد کیسز ریکارڈ کیے گئے ہیں، جس میں سے 32 اموات بھی شامل ہیں۔ ڈینگی ایک مچھر سے پھیلنے والی بیماری ہے جو مچھر کے کاٹنے سے انسان میں منتقل ہوتی ہے، اور ڈینگی کی علامات میں بخار، شدید درد، تھکاوٹ، متلی، قے اور جسم کے درد بھی شامل ہیں۔ اور یہ جو ڈینگی ہے، یہ ابھی جس طرح پاکستان کا موسم چینج ہو رہا ہے اسپرنگ میں، اس میں خاص طور پہ ہوتا ہے، اور یہ صبح کا وقت جب سورج نکل رہا ہوتا ہے اور غروب کا وقت، یہ اس کے پیک پوائنٹ ہیں پھیلنے کے۔ تو اس وجہ سے پاکستان اور جہاں بھی یہ ویڈیو دیکھی جا رہی ہے تو کم از کم احتیاط ضرور کریں، یہ کیونکہ بہت ہی پیچیدہ اور بہت ہی گندا مرض ہے۔ نیکسٹ نے کنگ سلمان پارک انوگریٹڈ مڈل ایسٹ لانگسٹ ٹنل ابو بکر الصدیق ٹنل ان۔ جو کنگ سلمان پارک میں انوگریٹ ہوا ہے سب سے بڑا ٹنل، جس کا نام ہے ابو بکر الصدیق ٹنل، اس کا کہاں پہ افتتاح ہوا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ریاض میں۔ مشرق وسطی کی طویل ترین سڑکوں میں سے ایک ابو بکر صدیق روڈ وسیع شاہ سلمان پارک کے نیچے شمال سے جنوب تک 2430 میٹر تک پھیلی ہوئی ہے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اپنی بڑی تعمیری نو کی کوششوں کا جب اعلان کیا تھا تو مارچ 2019 کو یہ سرنگ ان کی کوششوں کا ایک اہم جزو تھا۔ 2021 کی تیسری سہ-ماہی کنگ سلمان پارک پروجیکٹ شروع ہونے کے بعد یہ پہلی سرنگ ہے جسے تعمیر کیا گیا ہے، اور اس کی لمبائی دوبارہ بتا دوں 2430 میٹر ہے۔ Who is elected as the new president of Pakistan؟ پاکستان کے جو نئے صدر منتخب ہوئے ہیں ان کا نام کیا ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے آصف علی زرداری۔ پاکستان پیپل پارٹی کے شریک چیئرپرسن آصف علی زرداری نے 411 ووٹ حاصل کیے ہیں، جبکہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے پارٹی کے حمایت یافتہ امیدوار محمود خان اچکزئی نے 181 ووٹ حاصل کیے۔ ان نتائج کا اعلان الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 9 مارچ 2024 کو سینیٹرز، صوبائی اراکین پارلیمنٹ، قومی اراکین پارلیمنٹ کے ووٹوں کی گنتی کے بعد کیا تھا۔ نیکسٹ نے آصف علی زرداری is the only president of Pakistan is who elected for the dash time۔ آصف علی زرداری واحد پاکستان کی تاریخ کے صدر ہیں جو کتنی مرتبہ منتخب ہوئے ہیں صدر کے عہدے پر، جس کا صحیح جواب ہے سیکنڈ ٹائم۔
جناب آصف علی زرداری اسلامی جمہوریہ پاکستان کے 14ویں صدر ہیں اور انہوں نے 10 مارچ 2024 کو اپنے عہدے کا حلف اٹھایا ہے۔ وہ پہلے صدر ہیں جو اس نے عہدے کے لیے 2 بار منتخب ہوئے ہیں۔ اس سے قبل وہ 9 ستمبر 2008 سے لے کر 9 ستمبر 2013 تک پاکستان کے 11ویں صدر کے طور پر بھی خدمات انجام دے چکے ہیں۔ Which country have planned to build a nuclear power plant on the moon؟ کون سی کنٹریز ہیں جنہوں نے پلان بنایا کہ نیوکلیئر پاور پلانٹ چاند پہ بنایا جائے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے رشیا اور چائنا نے۔ روسی خلائی ایجنسی روسکوموس اور ان کے ساتھ جو ہے چینی ہم منصب چائنا نیشنل اسپیس ایڈمنسٹریشن نے مشترکہ طور پر 2035 تک چاند کی سطح پر ایک جوہری ری ایکٹر کی تعیناتی کی تلاش کر رہے ہیں۔ روس کے سرکاری خبر رساں ایجنسی ٹاس نے اطلاع دی ہے کہ مشترکہ منصوبے کا مقصد مشن کو خودکار بنانا ہے۔ ٹیکنالوجی جو تیار کی گئی ہے یہ تقریباً 2035 میں نیوکلیئر ری ایکٹر کو مون پر بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ Which country has recently ordered to establish a military port in Gaza؟ کون سا ملک ہے جس نے ریسنٹلی ایک اعلان کیا ہے ملٹری پورٹ بنانے غزہ کے ایریا میں؟ تو وہ کون سا ملک ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ نے اعلان کیا ہے۔ یہ سینئر امریکی حکام نے بتایا کہ صدر جو بائیڈن کانگریس کو بتائیں گے کہ انہوں نے امریکی فوج کو غزہ میں ایک بندرگاہ کیمپ کرنے کا حکم دیا ہے تاکہ سمندری راستے سے متاثرہ علاقے میں مزید انسانی امداد پہنچائی جا سکے۔ حکام نے بتایا کہ بڑے اعلان میں فلسطینی انکلیو میں زمین پر کوئی امریکی جھوتے شامل نہیں ہوں گے، یعنی کہ امریکہ کے جو بھی ملٹری کے آدمی ہوں گے وہ فلسطین کی زمین پر نہیں جائیں گے، بلکہ وہ ایک جو پورٹ بنائیں گے کیونکہ فوجی اہلکار ساحل پر رہیں گے جبکہ دیگر اتحادی بھی شامل ہوں گے۔ تو یہ اب سمجھ نہیں آ رہی کیا کیا جا رہا ہے، لیکن ایک ملٹری جو پورٹ ہے ساحل سمندر کے ساتھ وہ بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی نومینیٹ کیا کہ فلسطین کی سرزمین پر ہماری فوج نہیں جائے گی، یہ جس انسانی حقوق کے لیے ہے۔ Who administered presidential oath to آصف علی زرداری؟ کس نے آصف علی زرداری سے ایز اے صدر کا حلف لیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے چیف جسٹس آف پاکستان جناب قاضی فیض عیسیٰ نے حلف لیا ہے۔ آصف علی زرداری نے صدر پاکستان کے عہدے کا حلف اٹھایا ہے، جبکہ چیف جسٹس آف پاکستان CJP قاضی فیض عیسیٰ نے ایوان صدر میں منعقد تقریب حلف برداری میں صدر آصف علی زرداری سے عہدے کا حلف لیا ہے۔ تقریب میں سبکدوش ہونے والے صدر ڈاکٹر عارف علوی، وزیر اعظم محمد شہباز شریف، اعلیٰ عسکری قیادت، گورنر، وزیر اعلیٰ، قومی اسمبلی کے اسپیکر، ارکان پارلیمنٹ، سیاسی رہنماؤں اور سفارتکاروں اور میڈیا کے نمائندوں نے شرکت کی تھی، لیکن اس میں KPK کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے شرکت نہیں کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو وزارتیں یا جو بھی وزیر اعظم یا صدر کے عہدے لے رہے ہیں یہ ان کی میجورٹی نہیں ہے بلکہ یہ PTI کی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے جو شرکت نہیں کی، باقی تمام وزیر اعلیٰ نے اس تقریب میں شرکت کی تھی۔ Who has recently been appointed as the Advocate General of Khyber Pakhtunkhwa؟ ریسنٹلی کس کو ایڈوکیٹ جنرل اپوائنٹ کیا گیا ہے خیبر پختونخوا صوبے کا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے شاہ فیصل کو۔ انصاف لائنز فورم کے صوبائی صدر شاہ فیصل اتمان خیل کو ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا تعینات کر دیا گیا ہے۔ گورنر کی جانب سے چیف سیکرٹری کی جانب سے بھیجی گئی سمری کی منظوری کے بعد یہ تقرری کی گئی ہے۔ KPK کے محکمہ قانون نے ان کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، اور اس کے پیش رو جو ہے عامر جاوید کا استعفیٰ بھی منظور کر لیا گیا ہے۔ جو عامر جاوید تھے یہ نگراں جو ایڈوکیٹ جنرل تھے KPK وہ تھے جن کا استعفیٰ منظور کر کے نئے جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں وہ شاہ فیصل کو مقرر کیا گیا ہے۔ Who has been named as the leader of opposition in National Assembly؟ نیشنل اسمبلی کے لیڈر آف اپوزیشن کن کو بنایا گیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے PTI کے عمر ایوب خان کو۔ عمران خان کی تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب خان کو سنی اطاعت کونسل اور قیدی سابق وزیر اعظم عمران خان دونوں نے پاکستانی قومی اسمبلی میں اپوزیشن کی قیادت کے لیے منتخب کیا ہے۔ PTI نے کاغذاتی نامزدگی کا باقاعدہ اعلان ہفتے کو اسپیکر سردار ایاز صادق کے دفتر میں کیا تھا۔
Raytheon Yards missile, recently seen in the news, is an intercontinental ballistic missile developed by which country? Yards एक ballistic missile है, ये recently news में आया। तो ये किस जो मुल्क है उसने डेवलप किया है? तो इसका सही जवाब है रशिया ने। यार्स एक रूसी थर्मोन्यूक्लियर मुसल्लह बैनुल अज़मा बैलिस्टिक मिसाइल है जिसमें मुतअद्दिद आज़ादाना तौर पर निशाना बनाने के लिए जो कम अज़ कम ये 11,000 किलोमीटर का ज़्यादा फासला तय करके अपने हदफ को निशाना बना सकता है। Which country became the first country to include the right to abortion in its constitution? कौन से मुल्क में पहली मर्तबा अबॉर्शन को अपने आइन में जो है शामिल किया गया है? जिसका सही जवाब है फ्रांस ने। फ्रांस के इस्तकाल हमल को आइन में शामिल करने वाले दुनिया का पहला मुल्क बन गया है और फ्रांसीसी कानून साजों ने पैलेस ऑफ द वर्साई में पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में एक बिल की मंजूरी दी है जो फ्रांस के आइन में इस्कात हमल के हक को शामिल करेगा। पीर के रोग इस बिल को 780 वोटों में से जो इनको 72 वोट उनके अक्सरियत मिली है से मंजूर किया गया है और तकरीबन पूरा मुश्तरका इजलास दरीना नारेबाजी में खड़ा रहा। यानी कि ये टोटल जो पार्लियामेंट थी उसमें 780 इसके जो कॉन्स्टिट्यूशन के हक में जबकि 72 इसके अगेंस्ट, तो ये मंजूर कर लिया गया है। Which country became the 22nd member of the North Atlantic Treaty Organization? नेटो में जो 32वां मुल्क है वो शामिल होने वाला वो कौन सा है? तो इसका सही जवाब है स्वीडन। वाशिंगटन में इल्हाक का अमल मुकम्मल करने के बाद स्वीडन बाज़ाब्ता तौर पर नेटो का 32वां रुकन बन गया है और ये दस्तावेज़ात की हवालगी एक तकरीब में फरवरी 2022 में रूस और यूक्रेन के दरमियान मुकम्मल जंग के बाद स्वीडन की जानिब से फौजी इत्तेहाद में शामिल के लिए दरख्वास्त देने के लिए जो उन्होंने दरख्वास्त दी थी उसके 2 साल बाद उनको ये बाज़ाब्ता तौर पर शामिल कर दिया गया है और अब नेटो की जो ममालिक की तादाद है वो 32 हो चुकी है। Who becomes the third bowler who reached 700 wickets mark in the Test cricket? वो कौन सा बॉलर है जो तीसरा है जिसने 700 विकेट हासिल की हैं? जिसका सही जवाब है जेम्स एंडरसन ने। इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन ने तारीख की किताबों में अपना नाम लिखवा लिया है क्योंकि वो टेस्ट क्रिकेट में 700 विकेटें मुकम्मल करने वाले खेल के तारीख के पहले फास्ट बॉलर बन चुके हैं। वो ऐसा करने वाले तीसरे बॉलर भी बन गए हैं क्योंकि वो श्रीलंका के स्पिनर मिथन मुरलीधरन ने 800 विकेटें हासिल की जबकि ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न ने 708 विकेटें हासिल की हैं। लेकिन फास्ट बॉलर की अगर बात की जाए तो ये एंडरसन दुनिया के पहले फास्ट बॉलर हैं जिन्होंने 7 विकेटें अपने करियर में कंप्लीट की हैं। Recently, which country tested a laser weapon that can hit a coin from a kilometer range? किस मुल्क ने रिसेंटली एक लेजर वेपन इजाद किया है जो तकरीबन 1 किलोमीटर की रेंज से जस्ट एक सिक्के को भी हिट कर सकता है? तो इसका सही जवाब है यूनाइटेड किंगडम ने। बरतानिया के वजीर दिफा ने अपने पहले लेजर हथियार का कामयाब तजर्बा किया है जिसे डायरेक्ट गन फायर कहा जाता है और आला ताकत वाले लेजर को ड्रोन को निशाना बनाने और उसे बेअसर करने के लिए डिजाइन किया गया है जो रवायती मिसाइलों के लिए मुमकिन तौर पर कम लागत का मुतबादिल पेश करता है। जनवरी में स्कॉटलैंड में रेंज में किए गए टेस्टों ने हथियार की दुरुस्तगी का मुजाहरा किया है जिसमें 1 किलोमीटर की दूर से सिक्के को मारने की सलाहियत भी रखता है। ये वेपन की जो इंडस्ट्री है उसमें ये काफी ज्यादा जो चेंजिंग ला सकता है क्योंकि लेजर से एक आपका जो एक रेट निशाना है उसको हिट कर सकते हैं क्योंकि ये जो क्लेम कर रहे हैं कि तकरीबन 1 किलोमीटर के फासले पर सिंगल सिक्के को भी आसानी से हिट कर सकता है। Who has become the first Sikh minister in Punjab province? पंजाब के सूबा में पहले सिख मिनिस्टर का नाम क्या है जो रिसेंटली ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा हुआ है? तो इसका सही जवाब है सरदार रमेश सिंह अरोरा। नरवाल से रुकन असम्बली रमेश सिंह अरोरा अकलीती सिख बरादरी से ताल्लुक रखने वाले पहले शख्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान के सूबा पंजाब में वजीर के तौर पर हल्फ उठाया है। नरवाल से 3 बार रुकन सूबी असम्बली यानी कि MPA अरोरा ने बतौर वजीर हल्फ उठाया है जबकि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज शरीफ की काबीना में वजीर तकरीब जो हुई है वो गवर्नर हाउस लाहौर में इन्होंने हल्फ उठाया है।
Next question, what is the name of the recently appointed new Prime Minister of Palestine? फलस्तीन के जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने जो अपॉइंट हुए उनका नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है मोहम्मद मुस्तफ़ा। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने गजा के लिए वाशिंगटन की जंग के बाद के विजन के एक हिस्से के तौर पर फलस्तीनी अथॉरिटी में इस्लाहात के लिए अमरीकी दबाव के पेश नज़र अपने दरीना इक्तिसादी मशीर को अगला वजीर आज़म मुकर्रर किया है, जिनका नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा, और ये अमरीका से तालीम याफ्ता और माहिर मुआशियात और सियासी शख्सियत हैं। The first polio case of 2024 has been reported from which district of बलूचिस्तान? पाकिस्तान में 2024 का पहला पोलियो का जो केस है वो बलूचिस्तान के सूबा के किस शहर से दरियाफ्त हुआ है या मिला है? तो इसका सही जवाब है डेरा बुगटी से। बलूचिस्तान के शहर डेरा बुगटी के गांव दुदोहानी कॉलोनी यूसी सुई 3 का 30 माह का एक लड़का जो बच्चा है जो वायलेट पोलियो वायरस 1 से मुतासिर हुआ है। ये साल 2024 का पाकिस्तान का पहला पोलियो केस है। वजारत नेशनल हेल्थ सर्विसेज एंड रेगुलेशन एंड कोऑर्डिनेशन ने ये रिपोर्ट किया है कि 2024 का जो पहला पोलियो का केस है ये बलूचिस्तान के डेरा बुगटी में मिला है। Next question, who won the Best Actor Award at the Academy Award of 2024? ऑस्कार एक ऐसा अवार्ड है जो तकरीबन हर एक्टर की ख्वाहिश होती है अपनी लाइफ में कम से कम एक मर्तबा हासिल करे। तो 2024 के कौन बेस्ट एक्टर हैं जिनको मिला है? तो इसका सही जवाब है सिलियन मुराफे। ओपनहाइमर ने रात गए सबसे बड़े अवार्ड जीते हैं क्योंकि ये एक फिल्म है। फिल्म के हिदायतकार क्रिस्टोफर नोलन ने बेहतरीन हिदायतकारी का ऑस्कार और अदाकार सिलियन मुर्फी ने बेहतरीन अदाकार का अवार्ड जीता है। इस फिल्म ने अपनी 7 मजमूई जीतों में से बेहतरीन तस्वीर हासिल की है और ये जो मूवी है ये सबसे बेस्ट करार दी गई है, जिनमें एक्टिंग के तौर पे जो है सिलियन मुर्फे को ऑस्कार 2024 का अवार्ड मिला है। Next, in which country presidential election will be held on 17 March 2024? 17 मार्च 2024 को किस मुल्क के सदारती इलेक्शन हुए हैं? जिसका सही जवाब है रशिया के। रूस की पार्लियामेंट के ऐवान बाला ने 17 मार्च 2024 को रूस के सदारती इंतखाबात की तारीख तय करने के हक में वोट दिया है। फेडरेशन काउंसिल में 162 जो वोटों से ये फैसला मुत्तफिका तौर पर मंजूर किया गया है। Recently, researchers discovered a new scorpion species with 8 eyes and 8 legs in which country? रिसर्चर ने हाल ही में एक ऐसा स्कॉर्पियन स्पीशीज मिली है जिसकी 8 आंखें और 8 टांगे मौजूद हैं। ये किस मुल्क से दरियाफ्त हुआ है? इसका सही जवाब है थाईलैंड से। मुहक्किकीन ने थाईलैंड की किंग क्रेचन नेशनल पार्क में बिच्छू की एक नई नस्ल दरियाफ्त की है जिससे ये स्कॉर्पियन क्रेचन जिसकी 8 आंखें और 8 टांगे हैं, जिसका नाम माउंट रेंज टेनिसरियम से है। और इसके अलावा ईजू स्कॉर्पियस इसका ताल्लुक झेली जिन्स के करीब जंगली हयात के मुहिम के दौरान पाई गई है। ये नस्ल कैंपिंग के सफर के दौरान एक चट्टान के नीचे से दरियाफ्त हुई है। नेक्स्ट ने पॉल अलेक्जेंडर polio survivor who spent over 70 years in iron lungs dead at. पॉल अलेक्जेंडर जो एक पोलियो के मरीज थे, तकरीबन उनकी 6 साल उम्र थी जब वो पोलियो से मुतासिर हुए और उनको एक आयरन गेज में बंद कर दिया गया था और 70 साल उन्होंने आयरन लंग्स के तौर पे जो आयरन गेज है उसमें रहे हैं और उनकी रिसेंटली डेथ हुई है। तो उनकी उम्र कितनी थी? तो उनकी उम्र थी 78 ईयर्स। अलेक्जेंडर को वायरल बीमारी उस वक्त लग गई थी जब वो 6 साल का था। 1952 के मौसम गर्मा में जब वो टेक्सास में रहता था और पहली मौसर पोलियो वैक्सीन 1955 तक लाइसेंस से आफ्ता नहीं थी जो उन्होंने ली थी, लेकिन उनको पोलियो इफेक्ट हो गया। अलेक्जेंडर की मौत जो है वो 11 मार्च 2024 को डिलासिस में 78 साल की उम्र में हुई। अगरचा के अस्पताल में दाखिल हुए थे और इसके अलावा उनकी मौत की जो असल वजह है वो कोविड-19 बताई जा रही है, लेकिन ये अभी तक वाज़िह तौर पर नहीं अनाउंस किया गया।
نیکوز نے واٹ از دا رینک آف پاکستان ان دا گلوبل ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس بائی UNDP رپورٹ. پاکستان کس رینک پہ ہے گلوبل ہیومن ڈیولپنگ انڈیکس کے مطابق؟ جس کا صحیح جواب ہے 164 پہ. HDI جو ہے انسانی ترقی کے 3 بنیادی پہلوؤں میں سے کسی کی ملک کی اوسط کامیابیوں کا خلاصہ جامع پیمائش کرتی ہے، جس میں صحت، علم اور معیار زندگی ہوتی ہے. پاکستان اقوام متحدہ کے انسانی ترقی کے اشاریے میں HDI پر 193 ممالک کی فہرست میں سے 164 میں نمبر پہ ہیں. According to the Global Wealth Report by Credit Suisse, which is the richest country in the world for 2024, 2024 کا سب سے امیر ترین ملک وہ کون سا ہے؟ یہ According to the Global Wealth Report by Credit Suisse، تو اس کا صحیح جواب ہے لینگسبرگ. 2024 میں لیکسمبرگ جو ہے فیکس GDP کے لحاظ سے دنیا کا امیر ترین ملک ہے. عالمی سطح پر اقوام اور اس کے شہریوں کی معاشی خوشحالی کا جائزہ لینے کے لیے مجموعی گھریلو پیداوار کا استعمال کیا جاتا ہے اور یہ 2024 کا سب سے امیر ترین ملک قرار دیا گیا ہے. نیکوز نے who won the ICC Men Player of the Month Award for the month of February. جو ICC Men Player of the February کا جو منتھ کا ایوارڈ ہے وہ کس پلیئر نے حاصل کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے یشسوی جیسوال نے. ان کا تعلق ہے انڈیا کی ٹیم سے. یہ ہندوستان کے تازہ ترین جو بلے باز یشسوی جیسوال کو منگل کی روز انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز میں شاندار رن بنانے کے بعد فروری کے ICC کا پلیئر آف دی منتھ نامزد کیا گیا ہے، جس میں انہوں نے فروری میں تقریباً 700 سے زائد رن بنائے. اور یہ جو سٹارٹ ہے انیشیٹو ہے اس پلیئر کا، تو یہ کافی اچھا فیوچر دکھائی دیتا ہے. ایوری ایئر انٹرنیشنل وومن ڈے آبزروڈ آن. ہر سال خواتین کا عالمی دن کس دن منایا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 8 مارچ کو. سب سے پہلے امریکہ میں 28 فروری 1909 کو نیو یارک سٹی میں یہ دن منایا گیا. اس تقریب کا اہتمام ایک رکن تھریسا مائکل کی تجویز پر کیا گیا تھا. مساوات کے لیے تحریک کرنے والی خواتین کو سوشلسٹوں کی طرف سے کیمپ کی گئی. اس چھٹی نے روسی انقلاب کو بھڑکانے میں بھی کافی زیادہ مدد کی تھی. خواتین کا یہ عالمی دن ہر سال 8 مارچ کو منایا جاتا ہے. دنیا میں تقریباً 50% آبادی جو ہے وہ خواتین پہ مشتمل ہے. نیکوز نے who appointed new acting چیف جسٹس آف بلوچستان ہائی کورٹ. جو ریسنٹلی نیو اپوائنٹ ہوئے چیف جسٹس آف بلوچستان ہائی کورٹ، ان کا نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے محمد ہاشم خان کاکڑ. بلوچستان ہائی کورٹ کا قیام 1 دسمبر 1976 کو عمل میں آیا تھا، جس کی صدارت جسٹس خدا بخش مری نے کی تھی. صدر نے آئین کے آرٹیکل 196 کے مطابق سینئر ترین جج جسٹس محمد ہاشم خان کاکڑ کو بلوچستان ہائی کورٹ کا نگراں چیف جسٹس مقرر کرنے کی بھی منظوری دے دی ہے. نیکوز نے who has been appointed new چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ. لاہور ہائی کورٹ کے جو نیو اپوائنٹ ہوئے ہیں چیف جسٹس، ان کا نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے شہزاد احمد ملک. گورنر ہاؤس میں منعقد ایک پروکار تقریب میں ملک شہزاد احمد خان نے لاہور ہائی کورٹ کے نئے چیف جسٹس کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی موجودگی میں حلف برداری کی تقریب نے پنجاب کی عدلیہ میں ایک اہم تبدیلی کی نشاندہی کی ہے. نیکوز نے اکارڈنگ ٹو گلوبل سافٹ پاور انڈیکس 2024 پاکستان رینک وچ پوزیشن ان انڈیکس. گلوبل سافٹ پاور انڈیکس 2024 کے مطابق پاکستان جو ہے وہ کس پوزیشن پہ آتا ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے 81 پہ. یہ سمٹ جو ہے لندن کے کوئین ایلزابتھ سینٹر میں 2 دن کے دوران منعقد کی گئی ہے. سمٹ میں سرکاری جو سرمایہ کاری ہو گئی، تجارت، ہنر اور سیاحت کی کشش میں بہترین ممالک کی نشاندہی کرنے والے اضافی نئی تحقیقات کے نتائج بھی سامنے آئیں گے. نیکوز نے MS Elisa Enda Medrosa of Mexico has been appointed as a new president of FATF on. جو جن کا تعلق میکسیکو سے ہے اور ان کا نام ہے ایلیسا اینڈا میڈروزا،
ये न्यू प्रेसिडेंट फेटिव की अपॉइंट हुए हैं, ये कब से अपना काम स्टार्ट करेंगी एज अ प्रेसिडेंट? तो इसका सही जवाब है 1 जुलाई 2024 से। फरवरी 2024 में फेटिव ने मेक्सिको की मोहतरमा एलिसा डी एन मेडरोदा की अगली सदारत के तौर पर तकरीर के साथ उनकी क़यादत में एक अहम तब्दीली की है, जो जुलाई 2024 से नाफिजुल अमल होगी। Records as per Blooming Billionaires Index 2024, who became the new richest man? दुनिया का सबसे richest man, अमीर तरीन आदमी मौजूदा कौन है? ये Blooming Billionaires Index के मुताबिक तो इसका सही जवाब है Amazon के फाउंडर, जिनका नाम है जेफ बेजोस। Amazon के बानी जेफ बेजोस ने तकरीबन 200.3 बिलियन डॉलर की दौलत के साथ इस फहरिस्त में सबसे पहले नंबर पे हैं, और दूसरे नंबर पे जो साबिका थे सबसे ज्यादा रिच मैन, उनका नाम है इंडेक्स के मुताबिक टेस्ला के सीईओ एलन मस्क, जिनके 198 बिलियन डॉलर की दौलत के साथ दूसरे नंबर पर हैं। Which country opposition leader Alexei Navalny died in jail? किस कंट्री के ऑपोजिशन लीडर जेल में डेथ हुई है, जिनका नाम है अलेक्से नेवाली? तो ये है रशिया के ऑपोजिशन लीडर। रियासती हुकाम ने जुमे को ऐलान किया कि रूसी ऑपोजिशन लीडर 47 साल अलेक्सी नावाल्नी आर्टिकल सर्कल के ऊपर पोलर वोल्फ के नाम से मशहूर एक दूर दराज पैनल कॉलोनी में इंतकाल कर गए हैं। वो मुबैना तौर पर वाक पर जाने के बाद बेहोश हो गए और उसके बाद उनकी डेथ हो गई है। नवाल्नी के वकील रिपोर्टर जो है ये सुनकर आज़ादाना तौर पर उसकी मौत की तस्दीक करने से कासिर थे, लेकिन उन्होंने कहा है कि वो तस्दीक के लिए जेल जा रहे हैं। उसके बाद जो भी ऑथेंटिक रिपोर्ट होगी वो नशर की जाएगी। Which country declared deadliest country for journalists in 2023? दुनिया के तमाम मुमालिक में सबसे जो डेडलिस्ट कंट्री रहा है जर्नलिस्ट के लिए 2023 वो कौन सा मुल्क है? तो इसका सही जवाब है इसराइल। अक़वाम मुत्तहिदा की तालीमी, साइंस और सकाफती इदारे ने अपने सालाना जायजे में 2023 को जंग ज़दा मुमालिक में सहाफ़ियों के लिए सबसे मुहलिक साल करार दिया गया है। IFJ का कहना है कि 2023 में 120 सहाफ़ी और मीडिया वर्कर्स मारे गए हैं। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट ने 31 दिसंबर को ऐलान किया कि 2023 में तकरीबन 11 खवातीन समेत 120 सहाफ़ी और मीडिया कारकुन हलाक हो चुके हैं, और सबसे ज़्यादा जो रेट है राउंड अबाउट 96 to 95 ये इसराइल में जर्नलिस्ट जो इसराइल की बमबारी की जद में आके हलाक हुए हैं। Which tech company has launched text to video AI called Sura? कौन सी टेक कंपनी है जो टेक्स्ट को वीडियो में कन्वर्ट कर देती है, जिसका नाम है सुरा? तो इसका सही जवाब है ओपन एआई ने एक नई जो लॉन्च की है, जो आप टेक्स्ट लिखेंगे और उसको रियल वीडियो में तब्दील किया जाएगा। ओपन एआई एक नया वीडियो जनरेशन मॉडल लॉन्च कर रहा है, इसे कहते हैं सुरा कहा जाता है। एआई कंपनी का कहना है कि सुरा टेक्स्ट हिदायत से हकीकत पसंदाना और ख्याली मनाजिर बना सकती है। टेक्स्ट जो न्यू वीडियो का मॉडल सर्फिन को 1 मिनट तक फोटो रीसेट और वीडियो बनाने की इजाजत देता है। ये सब उनके लिखे हुए इशारे पर मुमनी है। इससे बताया जा सकता है कि आपको जो कैमरास की जरूरत नहीं है, बल्कि आप जस्ट टेक्स्ट में अपने इमेजिनरी जो भी थिंक कर रहे हैं उसको टेक्स्ट में करेंगे तो वो वीडियो में आपको कन्वर्ट करके दे देगा, बिल्कुल रियल की तरह। ने थॉमस स्लोक इलेक्टेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ विच कंट्री? थॉमस स्लोक जो है न्यू प्रेसिडेंट किस मुल्क के इलेक्ट हुए हैं? जिसका सही जवाब है हंगरी के। सदारती इंतखाबात पार्लियामेंट के मौसम बहार के इजलास के पहले दिन हुआ था, जो कि 67 साला स्लोक को हंगरी की पार्लियामेंट में 199 में से 135 नशिस्तें हासिल करने वाले हुक्मरान इत्तेहाद ने नामजद किया था। हुकूमत के हामी तमाम कानून साजों ने स्लोक के हक में वोट दिया। इस तरह वोटिंग के पहले मरहले में उनकी जीत यकीनी हो गई है। ने 2027 वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप विल बी होस्टेड बाय विच कंट्री? 2027 में जो एथलेटिक चैंपियनशिप होनी है दुनिया की, वो किस शहर में होगी? जिसका सही जवाब है चाइना के दारुल हुकूमत बीजिंग में। आलमी एथलेटिक काउंसिल ने बीजिंग को 2027 की आलमी एथलेटिक चैंपियनशिप की मेजबानी के लिए मुंतखब किया है। ये इवेंट 2015 के बाद पहली बार चीनी दारुल हुकूमत में हो रहा है। आलमी एथलेटिक के सदर जो है सिपा स्टेन को
انہوں نے یہ نامزد کیا ہے اور یہ جو ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ ہو رہی ہے یہ بیجنگ کی شہر جو ہے وہاں پہ ہوگی. ریسنٹلی وچ کنٹری بین ڈسپوزیبل ای سگریٹ اینڈ ویپس؟ حال ہی میں کس ملک نے ای سگریٹ اور ویپ پر پابندی عائد کی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے نیوزی لینڈ نے. جنوری میں برطانیہ کی جانب سے اس طرح کے اقدام کا اعلان کرنے کے بعد نیوزی لینڈ ڈسپوزیبل ویپس پر پابندی لگانے والا تازہ ترین ملک ہے. نیوزی لینڈ کے پڑوسی آسٹریلیا نے 1 جنوری سے ڈسپوزیبل ویپ کی درآمدات پر پابندی عائد کر دی ہے کیونکہ یہ نو عمر جو نوجوان ہے وہ کافی زیادہ اس کا استعمال کرنے لگ گئے اور اس کے کافی زیادہ سائیڈ ایفیکٹس ہیں. اس وجہ سے دنیا کے مختلف ممالک جو ہیں یہ ای سگریٹ اور ویپس پہ پابندی عائد کر رہے ہیں. نیکس نے what is the cost of ice cream parlor has created the world most expensive ice cream scoop؟ دنیا میں سب سے مہنگا ترین آئس کریم سکوپس کون سا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 1.9 ملینز کا. ایک مشہور آئس کریم پارلر نے دنیا کا سب سے مہنگا آئس کریم سکوپ تیار کیا ہے جس کی تقریباً جو رقم ہے 1.9 ملین فی سکوپ بنتی ہے. یہ آئس کریم ان لوگوں کے لیے جو انتہائی عیاش اور آرام کا تجربہ کرنا چاہتے ہیں اور اس کے ساتھ بہت زیادہ رقم ادا کرنے کو تیار ہے. آئس کریم بہت ہی خاص اجزاء جیسے زیفرون اور اس کے علاوہ وینزویلا اور اس کے علاوہ کھانے کے قابل سونے کے فلیکس، ٹریفل اور کیوریا کا استعمال کر کے بنائی گئی ہے. اسے ہیروں کے ڈھکے ہوئے ایک خاص پیالے میں پیش کیا جاتا ہے جس سے یہ اور بھی خوبصورت اور مہنگا پڑتا ہے. Recognizing which province introduced an online service for overseas Pakistani to renew their driving license؟ پاکستان کے کس صوبہ نے جو آن لائن ایک سروس سٹارٹ کی ہے جس کو آپ رینیو کر سکتے ہیں جو ہم بیرون ممالک کے لوگ ہیں اپنا ڈرائیونگ لائسنس کو؟ تو اس کا صحیح جواب ہے خیبر پختونخوا نے. خیبر پختونخوا کی حکومت نے بیرون ملک جو مقیم پاکستانیوں کے لیے اپنے ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کے لیے آن لائن سروس متعارف کرائی ہے. ایک نجی نیوز چینل کے رپورٹ کے مطابق پاکستان تارکین وطن جو ہیں وہ اب اپنی تجدید کی درخواست ای میل کے ذریعے جمع کرا سکتے ہیں جس سے یہ عمل مزید قابل رسائی ہوگا. اس کے علاوہ کے پی حکومت نے اس نئی سہولت کے بارے میں دنیا بھر میں پاکستانی جو اوورسیز ہیں ان کو آگاہ کرنے کے لیے وزارت خارجہ کو ایک تجویز بھی بھیجی ہے. کے پی کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس سروس کا آغاز بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی زیادہ سہولت کے مطابق مطالبات کے جواب میں کیا گیا ہے اور یہ کافی اچھی اپرچونٹی ہے جو مقیم ہے بائے پاکستانی ان کے لیے. In which city a man was penalized for selling flour at a price lower than official rate؟ کس شہر میں ایک جو دکاندار ہے اس کو فائن کیا گیا ہے وہ جو سٹینڈرڈ ریٹ چل رہا تھا سرکار کی طرف سے جو آٹے کا اس سے کم قیمت پہ لوگوں کو بیچ رہا تھا. تو اس کا صحیح جواب ہے کراچی میں. جو ڈپٹی کمشنر کی آفس کی ٹیم نے ہفتے کے روز جوڑیا بازار میں مختلف دکانوں پر قیمتوں کے اشیاء اور خرد و نوش کی فروخت کا معائنہ کرنے کے لیے بازار کا دورہ کیا ہے. معائنے کے دوران پتہ چلا ہے کہ عید جو ہے دکاندار وہ کم قیمت پر آٹا فروخت کر رہا ہے. ایک بیان میں ہول سیلر گروپ کے چیئرمین جو عبدالرؤوف نے کہا ہے کہ دکاندار آٹا 115 روپے فی کلو فروخت کر رہا ہے جبکہ سرکاری جو نرخ ہے وہ 123 روپے فی کلو ہے. رؤوف نے دکاندار پر جرمانہ عائد کرنے پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک میں کم آمدنی والے شہریوں کو سستا آٹا فراہم کرنا بھی جرم سمجھا جاتا ہے. In which country all McDonald outlets close around the country؟ کس ملک نے حال ہی میں میکڈونلڈ کے تمام جو برانچز ہیں ان کو کلوز کر دیا گیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے سری لنکا نے. سری لنکا میں یہ جو برطرفی کی گئی ہے ان تمام میکڈونلڈ جو آؤٹ لیٹس ہیں ان کو معیاری وسائل کا حوالہ دیا کر ان کو ختم کیا جائے. لیکن میکڈونلڈ والوں نے کہا ہے کہ ایک نئی جو ہے فرینچائز کے ساتھ واپس آئیں گے اور دوبارہ پورے سری لنکا میں میکڈونلڈ کی برانچوں کو ری اوپن کیا جائے گا. Which country government to initiate air taxi operation in the city by 2026؟ 2026 میں کس گورنمنٹ جو ہے ایئر ٹیکسی جو ہے وہ آپریشن سٹارٹ کرنے لگے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے دبئی میں. دبئی جو مستقبل اور اخراط اور عیاش اور عشرت کی شہر کے طور پر مشہور ہے دنیا کی پہلی فلائنگ ٹیکسی سروس کا آغاز کرنے کے لیے تیار ہے. کیلیفورنیا میں قائم ہوائی ٹیکسی کمپنی جو بھی ایوی ایشن نے 2026 تک شہر میں ہوائی ٹیکسی آپریشن شروع کرنے کے لیے دبئی حکومت کے ساتھ اپنا تعاون کا اعلان کیا ہے جس کا ممکنہ جو آغاز ہے وہ اگلے سال کے اول میں ہو سکتا ہے. Who claimed the title of the world richest person؟ ریسنٹ میں ایک جو سب سے امیر ترین شخص جو ہے وہ کون بن گئے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے برنارڈ جیمز ایتھنی ارنالڈ. ایک قابل ذکر کارنامے میں ارنالڈ کی خوش قسمتی میں ایک ہی دن میں حیران کن طور پر تقریباً 32.3
بلین ڈالر کا اضافہ ہوا ہے، جس نے یہ بلومبرگ اور انڈیکس میں 230 بلین کی مجموعی مالیت کے ساتھ اپنی پوزیشن جو ہے وہ فرسٹ نمبر پہ لے ہیں، جبکہ ارناٹ سے پیچھے رہ کر ایمیزون کے بانی جو جیف بیزوس تھے وہ 202 بلین کے ساتھ دوسرے نمبر پر، اور ایلن ماسک جو ہیں وہ تیسرے نمبر پر ہیں۔ نیکوس نے پروونس آف پاکستان اناؤنس a humanitarian aid package of 100 million for غزہ۔ یہ صوبہ پاکستان کے جو گورنمنٹ ہے انہوں نے ایک جو اناؤنس کیا ہے ہیومینٹیرین ایڈ پیکج جو تقریباً 100 ملین روپیز کا ہے غزہ کے لیے، جس کا صحیح جواب ہے خیبر پختونخوا حکومت نے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے انسانی امداد پیکج کا اعلان کیا ہے اور اس غزہ کے لیے 100 ملین جیسا کہ ان کی اطلاعات اور تعلقات عامہ کے معاون نے تصدیق کی ہے۔ بڑھتے ہوئے بحران کے جواب میں وزیر اعلیٰ گنڈاپور کے معاون خصوصی بیرسٹر ڈاکٹر محمد علی سیف نے غزہ کے لیے فنڈ مختص کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ امداد کل یعنی کہ آنے والے دن کو 100 ملین روپے پاکستانی میں جو فلسطینی سفیر ہے اس کو فراہم کیا جائے گا اور غزہ کے لوگوں کے لیے ضروری اشیاء خریداری کے لیے استعمال کی جائے گی۔ یہ تمام رقم ہے اور یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے KP حکومت کے لیے جو انہوں نے غزہ کے مسلمانوں کے لیے کیا ہے۔ نیکوس نے which country made history the world first کنٹری وائڈ فری پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم، کس ملک نے حال ہی میں پورے جو ملک کے اندر جو ہے ٹرانسپورٹ اس کو فری کر دیا گیا ہے، یعنی کہ کوئی ٹکٹ کی ضرورت نہیں ہے، کوئی پیسوں کی فری آف کاسٹ آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر سکتے ہیں۔ تو یہ کریکٹ آنسر ہے اس کا لیمسبرگ نے۔ یہ دنیا کا سب سے ہیپیسٹ کنٹری میں بھی ٹاپ نمبر پہ آتا ہے۔ اس سروس کو مفت ٹرانسپورٹ کا نام دیا گیا ہے۔ اس پر کافی لاگت آتی ہے جس کی کل لاگت جو ہے 500 ملین سے بھی زیادہ ہے اور ٹکٹوں کی کرایوں میں ضائع ہونے والا 41 ملین کا بوجھ ٹیکس دہندگان جو ہیں وہ برداشت کریں گے، جبکہ ٹرانسپورٹ کا عملہ ٹکٹوں کے معائنے پر صرف ہونے والی کم وقت کے باوجود اپنا کردار جاری رکھے گا، جو کہ نقل و حمل کی مالی امانت اور اس کے علاوہ رسائی میں ایک مثالی تبدیلی کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ خاص طور پہ جو ممالک کے لیے وہ بہت زبردست سروس ہے ایک حکومت نے، اور یہ اگر اس ملک کی بات کی جائے تو یہ دنیا کا سب سے ہیپیسٹ جو رپورٹ ہے ریسنٹلی اس میں ٹاپ نمبر پہ ہے۔ نیکوس نے ویگان گیتھنگ بیکم دا فرسٹ بلیک لیڈر آف ویتان گیتھنگ جو 21 کے پہلے بلیک لیڈر بنے ہیں، جس کا صحیح جواب ہے یورپی کنٹرین کے۔ وان گیتھونگ جو ہے یہ ویلز کے پہلے وزیر منتخب ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ UK میں حکومت کے پہلے سیاہ فام رہنما بننے والے گیتھونگ کو ویلز کی گورننگ جو لیبر پارٹی ہے اس کا لیڈر بننے کا مقابلہ جیتنے کے 4 دن بعد کارڈ میں ویلیشن پارلیمنٹ کے اراکین نے حکومتی رہنما منتخب کیا ہے۔ انہوں نے منتخب جو سینٹ تھا اس میں 51 میں سے 27 ووٹ حاصل کیے، جبکہ یہ لیبر کی سب سے بڑی پارٹی ہے اور یہ جو پہلے سیاہ فام ہیں وہ یورپی یونین کے ان کو ہیڈ بنایا گیا ہے ایک ریاست کا۔ In a historic decision, President Asif Ali Zardari has recognition of Asif Bhutto as آصف علی زرداری جو پاکستان کے موجودہ صدر ہیں، انہوں نے ایک تاریخی فیصلہ لیا ہے جو ان کی بیٹی آصف بھٹو کو کس عہدے پہ فیض کیا ہے، جس کا صحیح جواب ہے فرسٹ لیڈی آف پاکستان کے۔ ایک تاریخی فیصلے میں پاکستان کے صدر آصف علی زرداری نے اپنی 31 سالہ بیٹی آصف بھٹو کو باضابطہ طور پر ملک کی خاتون اول کے طور پر تسلیم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایک میڈیا رپورٹ کے مطابق خاتون اول کا جو درجہ ہوتا ہے یہ صدر کی اہلیہ کو جاتا ہے اور عام طور پر ملک کے، لیکن 2007 میں اپنی اہلیہ اور سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے قتل کے بعد زرداری بیوہ ہو گئے اور اس کے علاوہ زرداری نے دوسری شادی نہیں کی۔ 2008 سے لے کے 2013 تک بھی آصف علی زرداری پاکستان کے صدر کی حیثیت سے رہ چکے ہیں، لیکن 2008 سے لے کے 2013 تک یہ فرسٹ لیڈی آف پاکستان کا عہدہ خالی رہا ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ فرسٹ لیڈی آف پاکستان کا جو عہدہ ہے وہ صدر نے اپنی بیٹی کو سونپا ہے۔ نیکوس نے ایز پر SIPRI which country became the largest arm importer SIPRI کے مطابق دنیا میں سب سے زیادہ کون سا ملک اسلحے کو امپورٹ کرتا ہے، تو اس کا صحیح جواب ہے ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا۔ درآمد میں 4.7% اضافے کے ساتھ بھارت دنیا کا سب سے زیادہ ہتھیار درآمد کرنے والا ملک ہے۔ روس اس کا اہم سپلائر ہے، جبکہ چین پاکستان کے اہم سپلائر کے طور پر غلبہ رکھتا ہے۔ جاپان اور جنوبی کوریا نے بھی اپنی درآمدات میں اضافہ کیا ہے، جبکہ سعودی عربیہ، قطر، مصر مشرقی وسطی میں بڑے درآمد گندہان ہیں۔ جن کے عزائم پر تشویش ایشیا اور اوشنیا میں ہتھیاروں کی درآمد کو آگے بڑھاتی ہے۔
Next question, who elected new 39th foreign minister of Pakistan? पाकिस्तान के 39वें फॉरेन मिनिस्टर को इलेक्ट किया गया है, जिसका सही जवाब है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इसाक डार को। मोहम्मद इसाक डार इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के 39वें वजीर बराए खारजा अमूर हैं और इन्होंने 11 मार्च 2024 को अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। Next question, who is new 56th Speaker of United States House of Representatives? जो 56वें स्पीकर ऑफ यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका हाउस के रिप्रेजेंटेटिव कौन इलेक्ट हुए हैं? तो इसका सही जवाब है माइक जॉनसन। लुजियाना के नुमाइंदे माइक जॉनसन ने बुध के रोज ईवान नुमाइंदगान में 56वें स्पीकर बनने के इंतखाबात को जीत लिया है। जॉनसन ने एक मारूफ कानून साज जवाब सदारत के लिए दूसरे नंबर पर हैं। इन्होंने जो मौजूदा 220 रिपब्लिकन जो अरकान की हिमायत हासिल की है। कुल 215 वोट जो जीतने के लिए दरकार थे, तमाम 209 जो डेमोक्रेटिक पार्टी के हाउस लीडर नुमाइंदान थे, उन्होंने हकीम जेफरीज को वोट दिया था। नेक्स्ट ने विच कंट्री अनाउंस टू इम्प्लीमेंट 2019 सिटीजनशिप एक्ट अपोज बाय मुस्लिम? किस जो कंट्री ने रिसेंटली एक सिटीजनशिप जो एक्ट है वो अपोज जो मुस्लिम के अनाउंस किया है? तो इसका सही जवाब है इंडिया में, जो भारत के एक मुतनाज़ा शरीयत के कानून को नाफिज करने के लिए तैयार किया है, जो पड़ोसी मुल्क से आने वाले गैर मुस्लिम गैर कानूनी तारकीन वतन को आम माफ़ी की पेशकश करता है। इसके जो 3 साल बाद इसने बड़े पैमाने पर मुसहरों को जन्म दिया है और ये कानून पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान की मजहबी अक़लियतों को शरीयत देता है। ये मजहबी जुल्म व सितम से भागने वाले लोगों को पनाह देता है, लेकिन नाक़दीन का कहना है कि यह कानून मुस्लिम मुखालिफ है। नेक्स्ट, हु इलेक्टेड न्यू फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान के जो नए फाइनेंस मिनिस्टर इलेक्ट हुए हैं उनका नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है मोहम्मद औरंगजेब। पाकिस्तान के सबसे बड़े बैंक के CEO मोहम्मद औरंगजेब को मुल्क की नई काबीना में वजीर खजाना के तौर पर मुंतखब किया गया है, जिसने पीर को हल्फ उठाया है क्योंकि पाकिस्तान IMF के साथ एक नया मुआहदा करने और मईशत को मुस्तहकम करने के लिए नजर आता है। अक्सरियत के साथ जिसके बाद मुल्क की माशी और सियासी बहरानों से निपटने के लिए इत्तेहादी जमातों ने शहबाज शरीफ को दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म के तौर पर मुंतखब किया है। Next, which country has launched digital normed strategy for foreigner जो फॉरेन वर्कर्स के लिए किस कंट्री ने एक डिजिटल नॉर्म स्ट्रेटजी का इफ्तिताह किया है? तो इसका सही जवाब है कनाडा ने। डिजिटल खाना बंदोश जो हिकमत अमली के तहत गैर मुल्की कारकुनों को 6 माह तक कनाडा में रहने की इजाज़त मिल गई है। अगर इन्हें अपने क़याम के दौरान मुलाजमत की पेशकश मौसूल होती है तो इन्हें मुल्क में अपना वक्त बढ़ाने का मौका भी मिल जाएगा। Next question, which country successfully test fired a long-range ballistic missile Agni 5 on 11th March 2024? 11 मार्च 2024 को किस मुल्क ने एक लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम अग्नि 5 है ये सक्सेसफुली टेस्ट किया है? इसका सही जवाब है इंडिया ने। 5000 किलोमीटर से ज्यादा की रेंज के साथ हिंदुस्तान की तवील तरीन रेंज वाले बैलिस्टिक मिसाइल का ये पहला फ्लाइट टेस्ट जो अप्रैल 2012 में किया गया था। इसके बाद भी इस मिसाइल की काफी मर्तबा तजर्बा किया जा चुका है, लेकिन कामयाब नहीं हो सकता। फिर इसे कंसिडर भी किया गया है जो हैंडलिंग और ऑपरेशन में आसानी जो 3 मरहलों पर मुश्तमिल ठोस ईंधन वाले इंजन का इस्तेमाल करता है और इसको अग्नि 5 को बेहतर बनाता है। ये तकरीबन 5000 किलोमीटर से ज़ायद की हदूद का हदफ को निशाना बासलाहियत तौर पर बना सकता है। Next, which country get presidency of United Nations Security Council UNSC for March 2024? मार्च 2024 का जो सदारती यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल किस मुल्क को मिला है? तो इसका सही जवाब है जापान। मार्च में जापान सलामती काउंसिल की सदारत का जो ओहदा है वो संभालेगा। तवक्को है कि जापान 2 दस्तखती प्रोग्राम मुनअकिद करेगा और अमन की तामीर और पायदार अमन के एजेंडे के साथ इन तनाज़ात की रोकथाम को फ़रोग़ देना, ख़वातीन और नौजवानों समेत तमाम अदाकारों को भी बाइख्तियार बनाना है।
نیکس نے ایوری ایئر نو اسموکنگ ڈے آبزرو آن، ہر سال جو نو اسموکنگ ڈے ہے وہ کب منایا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اس جو سال ہے وہ 13 مارچ 2024 کو منایا گیا ہے۔ عام طور پر مارچ کے دوسرے جو ہفتہ ہوتا ہے اس کو نو سگریٹ نوشی کا دن منایا جاتا ہے۔ یہ دن تمباکو نوشی کے مضر اثرات کے بارے میں آگاہی پھیلانے کے لیے منایا جاتا ہے، جبکہ تمباکو نوشی کے دن کا آغاز 1984 میں برطانیہ میں ایک مہم کے طور پر ہوا تھا تاکہ تمباکو نوشی سے منسلک صحت کے خطرات کے بارے میں بیداری پیدا کی جا سکے اور تمباکو نوشی چھوڑنے والوں کی حوصلہ افزائی کی جا سکے۔ نیکس نے پاناما آفیشلی بیکیم دا ممبر آف ISA، پاناما جو ہے آفیشلی کون سا ممبر بن چکا ہے انٹرنیشنل سولر الائنس کا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 97۔ پاناما باضابطہ طور پر انٹرنیشنل سولر الائنس کا 97واں رکن بن گیا ہے۔ اس سنگ میل کا اعلان وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسول نے کیا ہے۔ پاناما کا الحاق پائیدار جو توانائی کے ذریعے کو اپنانے کے ملک کے عزم کو نشاندہی کرتا ہے اور ایک سرسبز مستقبل کی طرف عالمی مارچ میں ایک اہم قدم کی نشاندہی کرتا ہے۔ نیکس نے میتھین سیٹلائٹ انٹو آربٹ لانچ بائی وچ کمپنی، میتھین سیٹ جو سیٹلائٹ ہے یہ آربٹ میں کس کمپنی نے ریسنٹلی چھوڑا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اسپیس ایکس نے۔ اسپیس ایکس نے سب سے زیادہ آلودگی پھیلانے والے تیل اور گیس کے مقامات کو ٹریک کرنے کے لیے میتھین سیٹلائٹ کا آغاز کیا ہے۔ سائنسدان میتھین سیٹ کے ڈیٹا کو اس امید پر شائع کریں گے کہ یہ طاقتور گرین ہاؤس گیس میتھین کے اخراجات کو صاف کرنے کے لیے دباؤ ڈالے گا۔ Who has been elected unopposed as the CM of بلوچستان؟ بلوچستان کے چیف منسٹر جو بلا مقابلہ الیکٹ ہوئے ہیں ان کا کیا نام ہے؟ تو آپ کا صحیح جواب ہے سرفراز بگٹی۔ پاکستان پیپل پارٹی کے امیدوار سرفراز بگٹی نے 2 مارچ کو صبح بلوچستان کے نئے وزیر اعلیٰ کے طور پر بلا مقابلہ منتخب ہوئے تھے۔ منسٹر بگٹی نے پیپل پارٹی کے ٹکٹ پر صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کے لیے عبوری حکومت کی نگران وفاقی وزیر داخلہ کا عہدہ چھوڑ دیا تھا۔ 8 فروری کو ہونے والے انتخابات میں وہ کامیاب ہوئے اور 2 مارچ کو سرفراز بگٹی چیف منسٹر آف بلوچستان کا عہدہ سنبھال لیا ہے۔ نیکس نے who is sworn in as 25th چیف منسٹر آف سندھ کے جو چیف منسٹر ہیں 25ویں وہ کون منتخب ہوئے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے مراد علی شاہ۔ گورنر ہاؤس کراچی میں منعقد تقریب میں حلف برداری کے دوران نو منتخب وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ گورنر سندھ کمران خان ٹیسوری نے ان سے حلف لیا ہے۔ سید مراد علی شاہ نے سندھ کے 25ویں منتخب وزیر اعلیٰ ہیں جو 148 ارکان کے ایوان سے ریکارڈ 112 ووٹ حاصل کر کے منتخب ہوئے ہیں۔ مراد علی شاہ کی بطور وزیر اعلیٰ سندھ یہ تیسری مدت ہوگی۔ نیکس نے who is elected as a deputy speaker of National Assembly of Pakistan، پاکستان کی جو نیشنل اسمبلی ہے اس کے ڈپٹی اسپیکر کون الیکٹ ہوئے ہیں؟ جس کا صحیح جواب ہے غلام مصطفیٰ شاہ۔ پاکستان پیپل پارٹی کے امیدوار غلام مصطفیٰ شاہ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی منتخب ہو گئے ہیں۔ شاہ نے ساتھی ارکان پارلیمنٹ کی بھرموت حمایت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کی جو 197 ووٹ حاصل کیے ہیں ان کے مقابلے میں سنی اتحاد کونسل کے جنید اکبر تھے جنہوں نے 92 ووٹ حاصل کر کے الیکشن میں دوسرے نمبر پر رہے ہیں۔ نیکس نے who is elected as the Speaker of National Assembly of Pakistan، پاکستان کی جو قومی اسمبلی ہے اس کے اسپیکر کون الیکٹ ہوئے ہیں؟ جس کا صحیح جواب ہے ایاز صادق۔ اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے مسلم لیگ نون کی زیر قیادت اتحاد کے امیدوار ایاز صادق نے جمعے کو اہم عہدے کے لیے ہونے والے انتخابات میں PTI کے حمایت یافتہ عامر ڈوگر پر 91 ووٹوں کی برتری کے بعد آرام سے کامیابی حاصل کی ہے۔ ایاز صادق نے 291 ووٹ کاسٹ میں سے 199 ووٹ حاصل کیے تھے اور 1 ووٹ جو ہے وہ کالعدم قرار دیا گیا تھا۔ PTI کے حمایت یافتہ امیدوار عامر ڈوگر نے 91 ووٹ حاصل کیے تھے۔ نیکس نے خیبر پختونخوا اسمبلی الیکٹ PTI کینڈیڈیٹ
علی امین گنڈاپور ایز the چیف منسٹر آف the province. جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے چیف منسٹر جن کا نام ہے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں علی امین گنڈاپور، وہ کون سے نمبر پہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں؟ جس کا صحیح جواب ہے 22 یعنی کہ 22ویں نمبر کے. پی ٹی آئی کے گنڈاپور کو پاکستان مسلم لیگ نواز کے امیدوار عبداللہ خان کے مقابلے کے لیے نامزد کیا گیا تھا. انہوں نے مجموعی طور پر 90 ووٹ حاصل کر کے کامیابی حاصل کی ہے، جبکہ عبداللہ نے 16 ووٹ حاصل کیے تھے. اپنی تقریر میں نو منتخب وزیر اعلیٰ پی ٹی آئی کے کارکنوں کے خلاف جو فرسٹ انویسٹیگیشن رپورٹ یعنی کہ ایف آئی آر کو منسوخ کرنے اور اس کے علاوہ کافی زیادہ اعلانات کی ہیں، جس میں صحت کارڈ، اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ پیکج، رہائش گاہیں اور یہ تمام چیزوں کو بحال کرنے، اور اس کے علاوہ جو نرخ ہے روٹی کے آٹا کے تمام چیزوں کے، ان کے بھی اعلانات کر دیے گئے ہیں. who takes oath as the Deputy Speaker of the بلوچستان اسمبلی. بلوچستان اسمبلی کی ڈپٹی اسپیکر کا عہدہ کس نے سنبھالا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے غزالہ گولا نے. بلوچستان اسمبلی نے اپنے افتتاحی اجلاس میں مسلم لیگ نون کی عبدالخالق اچکزئی کو بلا مقابلہ اسپیکر، جبکہ پاکستان پیپل پارٹی کی غزالہ گلا کو ڈپٹی اسپیکر منتخب کر لیا ہے. بعد ازاں صوبائی اسمبلی کے نئے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر نے حلف اٹھا لیا ہے. قبل ازیں بلوچستان کے اسمبلی کے 9 منتخب ارکان نے بھی حلف اٹھا لیا ہے. نیکوز نے عبدالخالق اچکزئی took oath as a speaker of. عبدالخالق اچکزئی نے ایز اے اسپیکر کس اسمبلی کا حلف لیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے بلوچستان کا. بلوچستان اسمبلی نے اپنے افتتاحی اجلاس میں مسلم لیگ نون کے عبدالخالق اچکزئی کو بلا مقابلہ اسپیکر منتخب کیا ہے، اور ان کے علاوہ جو ڈپٹی اسپیکر تھی وہ غزالہ گولا تھی. نیکوز نے ویتنام aims to produce 1.5 lakh tons of hydrogen by the year. ویتنام نے کیا چیز پروڈیوس کرنے کے لیے 1 سے 5 لاکھ ٹن جو ہائیڈروجن ہے وہ پروڈیوس کرے گا، جس کا صحیح جواب ہے 2030 تک. اس مہینے کے شروع میں اپنائی کی گئی ملک کی ہائیڈروجن جو ڈپلومنٹ حکمت عملی کے مطابق ویتنام کا مقصد ہے کہ 2030 تک وہ اپنی توانائی کی منتقلی کی کوششوں کے تحت 1 سال میں تقریباً 1 لاکھ سے 5 لاکھ میٹرک ٹن ہائیڈروجن پیدا کرنا ہے. حکمت عملی کی تفصیل دینے والے ایک سرکاری دستاویز کے مطابق پیداوار 2050 تک 10 سے 20 ملین ٹن تک پہنچ جائے گی، جس میں گرین ہائیڈروجن بھی شامل ہے. نیکوز نے ریسنٹلی ان وچ کنٹری ورلڈ تھرڈ لارجسٹ ماسک انوگریٹڈ. حال ہی میں جو کس ملک نے دنیا کی تیسری سب سے بڑی مسجد کا افتتاح کیا ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے الجیریا نے. الجیر کے صدر جن کا نام ہے عبد المجید تبون نے باضابطہ طور پر الجزائن کی گرینڈ مسجد کا افتتاح کر دیا ہے، جو دنیا کی تیسری سب سے بڑی اور افریقہ کی سب سے بڑی مسجد ہے. اس میں تقریباً 1,20,000 نمازیوں کے بیٹھنے کی گنجائش رکھنے والی وسیع مسجد کو پہلی بار اکتوبر 2020 میں نماز کے لیے کھولا گیا تھا، لیکن کیوبن کو کووڈ-19 میں مبتلا تھے تو اس وجہ سے انہوں نے شرکت نہیں کی تھی. World first ever 3D printed mosque recently unveiled by which country? کس ملک نے ریسنٹلی ایک 3D printed مسجد کا افتتاح کیا ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے سعودی عربیہ نے. سعودی عرب نے حال ہی میں جدہ میں 3D پرنٹنگ کی انقلابی ٹیکنیک کے ذریعے سے دنیا کی پہلی مسجد کی نقاب کشائی کا جشن منایا ہے. الجویرہ کے مسافتی علاقے میں یہ مسجد موجود ہے، اور اس مسجد کا نام مرحوم عبدالعزیز عبداللہ شربتی کے نام سے رکھا گیا ہے. اس اختراع اعلیٰ انداز نے 5600 میٹر جو مربع میٹر کے وسیع ڈھانچے کی تعمیر میں سہولت فراہم کی ہے، جو روایات جدت کی خوبصورتی سے جا ملتی ہے. نیکوس نے وچ ٹیم وان PSL 9 2024 ٹائٹل. کس ٹیم نے PSL جو 9 سیزن ہے 2024 کا، یہ کس ٹیم نے حاصل کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اسلام آباد یونائٹڈ نے. فائنل میں اسلام آباد یونائٹڈ نے ملتان سلطانز کو 2 وکٹوں سے شکست دے کر تیسرا ٹائٹل جیتنے والی پہلی ٹیم بن چکی ہے. سپورٹس کے اس سیزن کے باضابطہ طور پر بابر اعظم اور اسامہ میر نے بترتیب سب سے زیادہ رن، یعنی کہ بابر اعظم نے سب سے زیادہ رن بنائے ہیں، اور سب سے زیادہ وکٹیں جو حاصل کرنے کا کھلاڑی ہے وہ ہے اسامہ میر،
جبکہ شاداب خان کو ٹورنامنٹ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا ہے۔ نیکس نے how many extra time take to افطار in رمضان on برج خلیفہ ٹاپ فلور دین گراؤنڈ؟ اگر برج خلیفہ کے ایک ٹاپ فلور پہ رہ رہا ہے اور ایک گراؤنڈ پہ رہ رہا ہے، جو ٹاپ فلور والا ہے وہ اگر رمضان کا روزہ افطار کرتا ہے تو اس کو گراؤنڈ فلور والے بندے سے کتنے ٹائم بعد افطار کرنا پڑے گا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 3 منٹ ایکسٹرا، یعنی کہ 3 منٹ لیٹ کے بعد وہ افطار کرے گا، کیونکہ احمد عبدالعزیز الحدود رائٹرز کے مطابق کہتے ہیں کہ برج خلیفہ تقریباً 1 کلومیٹر یعنی کہ 0.6 میل اونچا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اونچی منزلوں میں لوگ زمین پر غروب ہونے کے بعد بھی سورج کو دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ وہ زمین پر موجود لوگوں کے مقابلے میں 3 منٹ زیادہ سورج کو دیکھ سکیں گے۔ یہ برج خلیفہ والوں کے لیے ہے، اس لیے وہ جو لوگ ہیں 150ویں درجے یعنی کہ 150ویں منزلہ پر ہیں تو انہیں تقریباً 3 منٹ ایکسٹرا ٹائم انتظار کرنے میں جو ان کا غروب ہوگا سورج وہ 3 منٹ کے بعد ہوگا۔ نیکس نے what is the rank of Pakistan in the world happiest report by United Nations 2024؟ UN 2024 نے ایک رپورٹ شائع کی ہے جو ہیپینس یعنی کہ کون سے ممالک سب سے ہیپیسٹ ہیں، تو اس میں پاکستان کا کون سا نمبر آتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 143 ممالک میں سے پاکستان 108 نمبر پہ آتا ہے۔ خوشی کے عالمی دن کے موقع پر یہ جاری کردہ اقوام متحدہ کی جو ہیپینس رپورٹ ہے اس کے مطابق پاکستان 143 ممالک میں سے 108ویں نمبر پر موجود ہے، جبکہ بھارت، سری لنکا اور بنگلہ دیش کو پیچھے چھوڑنے کے باوجود پاکستان 2024 میں 103 سے 108ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ درجہ بندی میں یہ جو صحت، متوقع عمر، آزادی، بدعنوانی کو مد نظر رکھ کر یہ رپورٹ جاری کی جاتی ہے۔ اس فہرست میں فن لینڈ سر فہرست ہے، یعنی کہ فن لینڈ کے جو لوگ ہیں وہ دنیا کے سب سے ہیپیسٹ پیپل ہیں، اور افغانستان کے سب سے نیچے جو ہے سب سے جو لوئسٹ ہیپیسٹ ہیں وہ افغانستان کو رپورٹ میں جاری کیا گیا ہے۔ نیکس نے who became the first person with Down syndrome to memorize the Holy Quran؟ پہلی شخص یا پہلی خاتون کون ہے جو ڈاؤن سنڈروم کا متاثر ہے اور انہوں نے حفظ قرآن کیا ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے روین الدویک نے۔ روین الدویک اردن کی ایک لڑکی ہے جس نے ڈاؤن سنڈروم کے ساتھ قرآن پاک کا حفظ کرنے والی پہلی شخصیت بن کر دنیا بھر کے دلوں میں اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ قرآن جو ہے حفظ کرنے کے اپنے جو سفر کے دوران رضوان کی والدہ اسے ایک تعلیمی مرکز میں لے گئی جہاں اس نے اس کی حفظ کرنے کی صلاحیتوں کو خود مشاہدہ کیا ہے۔ رضوان کا نمایاں کارنامہ اس وقت سامنے آیا جب انہوں نے اپنی والدہ کے قرآن حفظ کرنے کے سیشن کے دوران بے ساختہ سورہ بقرہ کا پہلا حصہ پڑھا تھا۔ تو یہ پہلی خاتون ہے جو ڈاؤن سنڈروم میں متاثر ہو کر بھی انہوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہے، اور یہ پوری دنیا میں پہلی شخصیت ہے۔ نیکس نے فلائنگ ٹیکسی بٹوین دبئی ٹو سعودی عربیہ ٹو کٹ ٹریول ٹائم ٹو ڈیش منٹس۔ جو فلائنگ ٹیکسیز آ گئی ہیں دبئی میں، آپ نے ریسنٹلی نیوز سنی ہوگی، یہ دبئی سے لے کر ابوظہبی تک کا جو سفر ہے اس کے کتنا ٹائم شارٹ میں پہنچتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 30 منٹس کے ساتھ۔ یہ جو تعاون ہے یہ متحدہ عرب امارات اور منا کے علاقے میں ارچڈ کے مڈ نائٹ فلائنگ کار سروس کے آغاز میں ایک اہم سنگ میل کی نشاندہی کرتا ہے جو کہ 2025 کے اول میں طے شدہ ہے۔ اڑنے والی ٹیکسیاں بنیادی طور پر پانی کے اوپر چلیں گی اور مسافروں کو دونوں شہروں کے شاندار نظارے بھی پیش کریں گی۔ سفر میں زبردست کمی آئے گی اور روایتی زمینی نقل و حمل کے مقابلے میں یہ وقت بھی کم لگے گا اور یہ پرسکون بھی زیادہ رہے گا۔ یہ نیو انیشیٹو ہے جو 2025 میں سٹارٹ ہونے والا ہے۔ نیکس نے in which city announced to build a first IT city in پاکستان؟ کس شہر میں جو کس نے اناؤنس کیا ہے کہ پاکستان کی پہلی IT سٹی بنایا جائے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے لاہور کو بنایا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت کابینہ کے تیسرے اجلاس کے دوران اعلان کیا گیا ہے کہ حکومت لاہور میں ملک کا پہلا IT سٹی قائم کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اجلاس میں صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری، IG پنجاب نے شرکت کی اور اجلاس 2023-24 کے سالانہ اور ضمنی بجٹ کے گرانٹس کی منظوری بھی دی گئی ہے۔ تو یہ کافی اچھا انیشیٹو ہے پنجاب کے لیے، یعنی کہ پورے پاکستان کے لیے، کہ ایک IT کو بھی پروموٹ کیا جا رہا ہے۔
What is the rank of Pakistan in the world a polluted country in 2023 रिपोर्ट 2023 की जो रिपोर्ट है ये, तो पाकिस्तान किस रैंक पे है दुनिया की पोल्यूटेड कंट्रीज में से, जिसका सही जवाब है सेकंड नंबर पर। बहुत से जनूबी एशियाई ममालिक की तरह पाकिस्तान भी आलूदगी की सतह पर तशवीशनाक हिसाबे से दोचार हुआ है। इस मुल्क की हवा का मयार आलमी सतह पर सबसे खराब के मुताबिक हवा के मयार की टेक्नोलॉजी में महारत रखने वाली IQ एयर है। स्विस कंपनी पाकिस्तान ने 2023 में जो जारी की गई रिपोर्ट है वो दूसरी बदतरीन हवा के मयार के साथ पाकिस्तान को दूसरे नंबर पर वर्ल्ड पोल्यूटेड कंट्रीज में रखा गया है। नेक्स्ट ने हु इलेक्टेड फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन, पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की सदर पहली खातून को इलेक्ट किया गया है, उनका नाम क्या है, जिसका सही जवाब है सईदा शैला रजा को। पाकिस्तान पीपल पार्टी की अहम शख्सियत और रुकने कौमी असम्बली सईदा शैला रजा ने पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की पहली खातून सदर बनकर एक तारीख जो संगे मील अबूर कर लिया है। रजा की तकर्री जो है हॉकी की कोरिंग बॉडी के लिए कराची में होने वाले एक इजलास में मुत्तफिका फैसले के बाद की गई है। इजलास के दौरान राजा शुजात को फेडरेशन ऑफ फाइनेंस सेक्रेटरी भी मुंतखब किया गया है। Records ने where 3 years old child become a police officer for a day, एक दिन के लिए किस जगह पे 3 साल बच्चे को पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी अंजाम देने के लिए मुंतखब किया गया है, जिसका सही जवाब है अबू दुबई में। यह दिल दिला देने वाला दो तजर्बा और इम्तियाज जो फाउंडेशन के इश्तराक से इमारती चाइल्ड डे के मौके पर ये किया गया है। मेक आवाश फाउंडेशन के CEO हानी अल-जुबैदी ने माशरे की हिफाजत और लड़के के ख्वाब को पूरा करने पर अबू धाबी पुलिस का शुक्रिया अदा किया है। नेक्स्ट ने रिसेंटली हु बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ रशिया इलेक्शन 2024, रशिया के जो रिसेंटली इलेक्शन हुए तो उसमें प्रेसिडेंट कौन से जो है शख्सियत इलेक्ट हुए थे, इसका सही जवाब है व्लादिमीर पुतिन, जो कि 5वीं मरतबा रूस की तरफ से सदारती इंतखाबात में कामयाब हुए हैं। रूस के सदारती इंतखाबात में सदर व्लादिमीर पुतिन ने 88% जो वोट है हासिल करके फैसला कुन कामयाबी हासिल की है। इस दोबारा इंतखाबात ने पुतिन की क़यादत को मजीद 6 साल के लिए महफूज कर लिया है, जो सदियों से ज्यादा अरसे में रूस के सबसे तवील अरसे तक रहने वाले रहनुमा के तौर पर एक अहम संगे मील अबूर किया है। How many Umrah can perform a Muslim in a month of Ramadan according to new policy? सऊदी अरब की गवर्नमेंट की तरफ से न्यू पॉलिसीज आई हैं जिसमें आप रमजान के मंथ में जो मुसलमान हैं वो कितनी मरतबा उम्रा कर सकते हैं, जिसका सही जवाब है ओनली 1 टाइम, यानी कि एक मरतबा। रमजान में जो उम्रा ज़ायरीन के लिए इस्लाम के सबसे मुक़द्दस मकाम अज़ीमुल शान मस्जिद में मसरूफ तरीन दौर की निशानदेही करता है और इस मकसद के लिए लाखों मुसलमानों की जो मुमलिकत में आमद है वो सबसे ज्यादा होती है। वजारत ने वाज़ह किया है कि इस इक़दाम का जो मकसद है ये भीड़ को कम करना और दूसरे जो लोग हैं उनको उम्रा करने का मौका फराहम करना है। हजूम के इंतजामात की मदद करना और उनको मैनेज करने के लिए जो रमज़ान में काफ़ी ज़्यादा तादाद वहाँ पे पहुँचती है, तो उनको मैनेज करने के लिए तमाम जो लोग हैं रमज़ान के मंथ में सिर्फ एक उम्रा जो है वो कर सकते हैं। What is the rank of Pakistan in the world of poorest country by IMF? IMF ने एक रिसेंटली रिपोर्ट जारी की है जिसमें पाकिस्तान को किस रैंक पे रखा गया है गरीब तरीन ममालिक में से, जिसका सही जवाब है 52 नंबर पर। बैनुल अक़वामी जो मालियाती फंड है जिसको IMF कहा जाता है, उनकी तरफ से एक फराहम करता दर्जा बंदी जो मुख्तलिफ ममालिक के माशी मंजरनामे पर रोशनी डालती है, जिसमें पाकिस्तान जो है वो 52 नंबर पर है। इसके बाद बांग्लादेश 62, भारत 63 नंबर पर मौजूद है। दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में से जो काबिल जिक्र बात यह है कि नेपाल जनूबी एशिया के गरीब तरीन ममालिक के तौर पर खड़ा है, जो उसकी फहरिस्त में 40वें नंबर, यानी कि नेपाल जो है वो जनूबी एशिया में 40 नंबर पर मौजूद है, जो जनूबी एशिया का सबसे गरीब तरीन मुल्क में शुमार होता है। Which is the only country in the world without any permanent river or lake? दुनिया का वो वाहिद मुल्क कौन सा है जिसमें मुस्तकिल जो कोई भी झील या दरिया नहीं है? तो आपका सही जवाब है सऊदी अरेबिया में। सऊदी अरब वाकई इस लिहाज से मुनफरिद है कि ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसमें कोई मुस्तकिल दरिया या झील नहीं है। ये जियोग्राफी खसूसियात की बड़ी हद तक मुल्क की खुश आबो हवा और सरहाई मंजरनामे की वजह है। सऊदी अरब बुनियादी तौर पर एक रेगिस्तानी मुल्क है जिसमें बंजर ज़मीन के
बड़े हिस्से पर गर्म खुश्क आब हवा का गलबा है। अहम बारिश की कमी और रबुल खाल की यानी कि जैसे वसी सहराओं की मौजूदगी दरियाओं और झीलों की अदम मौजूदगी में मामन होती है। Which cricket council interested to host a bilateral series between Pakistan and India? कौन सा क्रिकेट काउंसिल है कि इस मुल्क का जो पाकिस्तान और इंडिया की माबैन जो होस्ट का सीरीज वो कराने के लिए तैयार है? तो इसका सही जवाब है क्रिकेट ऑफ ऑस्ट्रेलिया ने। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया यानी कि CA ने मुबैना तौर पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान दो तरफा सीरीज की मेजबानी में दिलचस्पी जाहिर की है। अगर BCCI और PCB दोनों टीमों के दरमियान मुस्तकिल के मैचों पर राजी हो जाएं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने 2012 और 13 के बाद से कोई दो तरफा सीरीज नहीं खेली है। सिर्फ आलमी ICC इवेंट जैसे वर्ल्ड कप और चैंपियन ट्रॉफी जैसे जो इवेंट्स हैं उनमें आपस में मद्दे मुकाबिल हुए हैं। How many Pakistani data stolen from Nadra by GIT report? पाकिस्तानी जो नादरा का कितने पाकिस्तानी लोगों का डेटा जो चोरी होने का इंकशाफ किया है GIT रिपोर्ट ने? तो इसका सही जवाब है 2 मिलियन पीपल ने। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि 2019 और 2023 के दरमियान में तकरीबन 2 बिलियन से ज्यादा यानी कि 27 मिलियन पाकिस्तानियों के डेटा से समझौता किया गया है, जिसमें मुल्तान, पेशावर और कराची के नादरा दफातर में मुलविस थे। GIT के नताइज के मुताबिक चोरी शुदा डेटा को मुल्तान से पेशावर और फिर दुबई मुंतकिल किया गया है और बाद में इसे अर्जेंटीना और रोमानिया जैसे ममालिक में फरोख्त किया गया है। Which country against to support for the Pakistan-Iran gas pipeline project? पाकिस्तान और ईरान के दरमियान एक गैस पाइपलाइन का प्रोजेक्ट है जिसे पीस प्रोजेक्ट भी कहा जाता है। किस मुल्क ने अगेंस्ट किया है इसके प्रोजेक्ट के? तो इसका सही जवाब है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने। इस मंसूबे को 2014 से ताखीर का सामना है। जनवरी में ईरान ने पाकिस्तान को तीसरा नोटिस जारी किया है कि जिसमें IP जो गैस पाइपलाइन मंसूबे के हिस्से के तौर पर पाइपलाइन की अदम तकमील के लिए सालसी की पैरवी करने के लिए इरादे की तस्दीक की है। पाकिस्तान ने इस्तेलाल किया है कि ईरान पर अमरीकी पाबंदियों की वजह से वो अपनी सरहदों के अंदर मंसूबे के साथ आगे नहीं बढ़ सकता। तेहरान के हकाम ने इस मौक़िफ़ को मुस्तरद किया है कि ये अमरीकी पाबंदियों का कोई जवाज नहीं बनता। How researcher can detecting a mouth cancer easily? रिसर्चर ने एक नई तहकीक के मुताबिक कौन सी टेक्निक लॉन्च की है जिसके जरिए से माउथ कैंसर को आसानी से डिटेक्ट कर सकते हैं? जिसका सही जवाब है एक लॉलीपॉप के जरिए। मुहक्किकीन ने मुख्तलिफ जायकों से भरे लॉलीपॉप्स का इस्तेमाल करते हुए मुंह के कैंसर का पता लगाने के लिए एक नया तरीका तैयार किया है जो मौजूदा जो वक्त है गुजरने वाले और गैर आरामदेह तरीक़ेकार से अलग होने की निशानदेही करता है। साइंसदानों ने इशारा किया है कि वो अपने जारी मंसूबे में एक नए मरले की तरफ बढ़ रहे हैं और इस तरीके से बहुत ही आसानी से जो माउथ कैंसर है उसको डिटेक्ट किया जा सकता है। Which city has overtaken Beijing to claim the title of Asia Billionaire Capital for the first time? बीजिंग से किस शहर ने जो एशियन बिलियनर कैपिटल का टाइटल है वो अपने नाम किया है? तो इसका सही जवाब है भारत की शहर मुंबई ने। 2024 में होरोन जो ग्लोबल रिच लिस्ट के मुताबिक मुंबई ने पहली बार एशिया के अरबपति दारुल हुकूमत का खिताब हासिल करने के लिए बीजिंग को पीछे छोड़ दिया है। हिंदुस्तानी अरबपतियों के पास अब मजमूई तौर पर 1 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर से ज्यादा की दौलत है जो चीन की फी अरबपति की औसत दौलत से ज्यादा है। ये कामयाबी हिंदुस्तान के एक ही साल में तकरीबन 94 नए अरबपतियों के इजाफे से नुमाया है जिसने चीन के 55 को पीछे छोड़ दिया है और आलमी अरबपति आबादी में दूसरे सबसे बड़े शराकतदार के तौर पर हिंदुस्तान की हैसियत को मुस्तकिम किया है। Which Pakistani boxer won in the World Muay Boxing Championship held in Bangkok, Thailand? जो बैंकॉक जो थाईलैंड में एक बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुई है तो उसमें किस पाकिस्तानी बॉक्सर ने वो टाइटल अपने नाम किया है? तो उनका नाम है आगा कलीम। पाकिस्तानी बॉक्सर आगा कलीम ने थाईलैंड के शहर बैंकॉक में मुनक्किद वर्ल्ड मुथाई बॉक्सिंग चैंपियनशिप में लाइट फ्लाइट जो विंग कैटेगरी में फतेहयाब हुए हैं। कराची से ताल्लुक रखने वाले ये 23 साल एथलीट ने सीनियर मैचों में 51 किलोग्राम डिवीजन में हिस्सा लिया है। इस बात का इज़हार करते हुए कि उनकी शिरकत न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि फ़लस्तीन की भी नुमाइंदगी करती है और ये एक चाय और पराठा एक होटल पे काम करने वाला शख्स है जिसने ये टाइटल अपने नाम किया है।
Next question है, where OGDCL discover gas reserve in Pakistan? OGDCL ने recently कुछ पाकिस्तान में गैस डिस्कवर किए हैं, रिजर्व जो मौजूद हैं वो कहाँ पे? तो इसका सही जवाब है खैबर पख्तूनख्वा सूबा के शहर कोहाट में। ऑयल एंड गैस जो डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड है, जो मुल्क की सबसे बड़ी सरकारी एक्सपोर्ट एंड प्रोडक्शन कंपनी है, ने खैबर पख्तूनख्वा के जिला कोहाट में तो कुएं में हाइड्रोकार्बन के ज़खायर की दरियाफ्त का ऐलान किया है। इस पेशरफ्त का इंकशाफ OGDCL ने मंगल को पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को एक नोटिस में बताया है। No Pakistani can drive in a Dutch country with Pakistani international driving license. पाकिस्तानी जो ड्राइविंग लाइसेंस है जिन भी लोगों के पास है वो कितने ममालिक में आप ड्राइव कर सकते हैं? तो इसका सही जवाब है 132 कंट्रीज में। पाकिस्तानी ड्राइवरों के एक दिलचस्प पेशरफ्त में पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी ड्राइविंग लाइसेंस के इजरा ने दुनिया के 132 ममालिक में कानूनी तौर पर गाड़ी चलाने का मौका खोल दिया है। मुल्क के सख्त कवानीन और ज़वाबित की वजह से पाकिस्तानी बाशिंदों के लिए बैनुल अक़वामी ड्राइविंग परमिट हासिल करना तवील अरसे से एक शर्त रहा है। Next, according to the ministry, how many individuals have participated in Umrah in this Ramzan? इस मौजूदा रमजान में मिनिस्ट्री के मुताबिक कितने लोगों ने उम्रा परफॉर्म किया है? तो इसका सही जवाब है तकरीबन 8 बिलियन पीपल ने, 1 मिलियन जो पीपल्स हैं इन्होंने। वज़ारत हज और उम्रा की ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक इस रमज़ान में तकरीबन 80 लाख अफराद ने उम्रे की रस्मात में शिरकत की है। इस मुकद्दस महीने के दौरान मदीना मुनव्वरा के रूहानी सफ़र पर जाने वाले बैनुल अक़वामी ज़ाहिरीन के लिए एक मरकज़ बन गया है। In which city KPK government offer a complete Wi-Fi access in the public park? KPK गवर्नमेंट ने रिसेंटली किस शहर में कंप्लीट वाईफाई को फ्री कर दिया है उसके पार्क्स में? जिसका सही जवाब है पेशावर में। ये फैसला गंडापुर की ज़ेर सदारत इजलास के दौरान सामने आया है, जिसमें सूबाई दारुल हुकूमत की जमालियात को बढ़ाने पर तवज्जो दी गई है। इस इक़दाम का मकसद जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी को मरबूत करके तफरी मकामात को बढ़ाना है। इस तरह रेशियों और ज़ाहिरीन के लिए यकसा राब्ते और सहूलत को फ़रोग़ देना है। ने पाकिस्तान नेवी वॉयर शिप रिसेंटली रेस्क्यू डैश ईरानी फिशरमैन। कितने जो पाकिस्तान नेवी जो वारशिप है उसने ईरानी जो फिशरमैन है कितनों को उन्होंने रेस्क्यू किया है? जिसका सही जवाब है 8 ईरानी फिशरमैन को। न्यूज़ के मुताबिक फौज के मीडिया विंग का हवाला देते हुए पाक बहरिया के एक जंगी जहाज ने हाल ही में एक रेस्क्यू ऑपरेशन किया है, जिसमें खुले समुद्र में आग लगने वाली कश्ती से ईरानी माहीगीरों को बचा लिया गया है। पाकिस्तान बहरिया का PNS यरमूक जाए वक़ूआ पर फौरी पहुंचा है, जिससे जंगी जहाज ने कामयाबी के साथ तमाम 8 ईरानी माहीगीरों को जलती हुई कश्ती से बचा लिया है और आग बुझाने के लिए अपने जदीद आलात का इस्तेमाल किया है। Which capital became the world most polluted capital city in the 2023 by Swiss organization IQAir? Recently एक 2023 की रिपोर्ट आई है जो स्विस ऑर्गेनाइजेशन ने शाया की है। तो दुनिया का सबसे आलूदा कैपिटल कौन सा है? तो इसका सही जवाब है भारत का दारुल हुकूमत न्यू दिल्ली है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 के मुताबिक दिल्ली जो है वो दुनिया का सबसे खराब हवा के साथ पहले नंबर पे आलूदा तरीन दारुल हुकूमत करार दिया गया है, जबकि बहार का सराय जो है दुनिया का सबसे आलूदा शहर है। इसके अलावा भारत आलमी सतह पर फ़िज़ाई आलूदगी के लिहाज से तीसरे नंबर पर आता है। इस रिपोर्ट में फ़िज़ाई आलूदगी के जो मनफी असरात के खतरात के रुझान की निशानदेही की गई है, जिससे दुनिया भर में लाखों अफराद मुतासिर हो रहे हैं। इस अहम मसले से निपटने के लिए एक जामिया इक़दामात फौरी तौर पर करने की ज़रूरत है। Which cricketer became most expensive पाकिस्तान प्लेयर इन 100 ड्राफ्ट 2024? जो रिसेंटली एक 100 ड्राफ्ट 2024 आया है उसमें पाकिस्तानी कौन से क्रिकेटर हैं जो सबसे एक्सपेंसिव रहे हैं, यानी कि दुनिया के एक्सपेंसिव प्लेयर्स में से? तो इसका सही जवाब है नसीम शाह। पाकिस्तानी फास्ट बॉलर नसीम शाह ने इंग्लैंड के क्रिकेट इवेंट दी 100 प्लेयर्स ड्राफ्ट में सबसे ज्यादा कीमत वाले खिलाड़ी बने हैं। जो बर्मिंघम में फेंसिंग ने नसीम शाह को 1,25,000 पाउंड में खरीदा गया है। ये पाकिस्तानी खिलाड़ियों के तौर पर ये और बल्कि पूरी दुनिया के लिए जो भी हैं सबसे महंगे खिलाड़ी रहे हैं। अगर ये पाकिस्तानी करेंसी में बात की जाए तो ये तकरीबन 4.5 करोड़ रुपए में उनको खरीदा गया है। country postponed a Men T20 series against Afghanistan due to the worst women right violation.
ایک ملک ہے جس نے افغانستان کے خلاف T20 سیریز کو مؤخر کر دیا گیا ہے کیونکہ وہاں پہ یہ بتایا گیا ہے کہ وومن رائٹ وائلیشن کی وجہ سے، تو اس کا صحیح جواب ہے آسٹریلیا نے۔ افغانستان کرکٹ بورڈ نے طالبان کے دور میں ملک میں خواتین اور لڑکیوں کے بگڑتے ہوئے جو حالات ہیں ان کی وجہ سے آسٹریلیا ٹیم نے T20 سیریز جو ہے اس کو مؤخر کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو آسٹریلیا کرکٹ ہے اس نے کہا ہے کہ اس نے اگست میں شیڈول سیریز کو منسوخ کرنے کا اپنا تازہ ترین فیصلہ آسٹریلوی حکومت کی طرف سے یہ مشورہ ملنے پر کیا گیا ہے کہ افغانستان میں خواتین اور لڑکیوں کے حالات بد سے بدتر ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ سیریز کو پوسٹ پون کیا گیا ہے۔ Recently, how many Pakistani nurses lose jobs in Saudi Arabia due to the recruiter scam? کتنی پاکستانی نرسز ہیں جو سعودی عربیہ سے ان کی جابس نکال دیا گیا ہے جو ریکروٹر اسکیم کی وجہ سے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 92 نرسز ہیں۔ یہ نرسیں تمام اعلیٰ ہنرمند جو پیشہ افراد ہیں اور ایک جعلی اسکیم کا شکار ہوئی ہیں جس میں سے ان کی اہلیت کو جھوٹی آن لائن تصدیق میں شامل کیا گیا ہے۔ سعودی حکومت نے باقاعدہ آن لائن چیکنگ کے دوران اس دھوکے کا پردہ فاش کیا ہے جس سے متاثرہ نرسوں کی فوری برطرفی اور وطن واپسی کا اشارہ دے دیا ہے۔ ابتدائی تحقیقات کے نتیجے میں جو راولپنڈی میں مقیم ریکروٹر کا لائسنس جو ہے وہ بھی معطل کر کے اس کو بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے۔ Which university first ever virtual reality classes launch in Pakistan؟ پاکستان میں پہلی virtual reality classes کا لانچ کی گئی ہے، وہ کس یونیورسٹی نے کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے IT یونیورسٹی آف لاہور نے۔ لاہور کی انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی یونیورسٹی نے پاکستان میں پہلی ورچوئل ریئلٹی کلاسز کا آغاز کر دیا ہے، جس سے تعلیمی جو ٹیکنالوجی ہے اس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ IT انڈسٹری کا خیال ہے کہ تعلیم میں جدید ٹیکنالوجی کے لیے قانون سازی کی مدد اس شعبے میں پاکستان کی نمایاں حیثیت کو عالمی سطح پر پہچان ملے گی۔ Next question ہے Name the Ireland Prime Minister who has announced his resignation in March 2024۔ آئرلینڈ کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے ریسنٹلی ریزائن دیا ہے ایز اے PM، تو ان کا نام کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے لیو ورداکار۔ وردکار نے کہا ہے کہ جانشین کا انتخاب ہوتے ہی وہ وزیر اعظم کے طور پر اپنا کردار بھی چھوڑ دیں گے، اور اس کے علاوہ ورڈیکر نے یہ ڈبلن میں نامہ نگاروں کو بتایا کہ میں فائن گیل کی صدارت اور قیادت سے استعفیٰ دے رہا ہوں، اور جسے بھی میرا جانشین اس عہدے کو سنبھالنے کے قابل ہوگا وزیر اعظم کے عہدے سے استعفیٰ دے دوں گا۔ بیکرز نے فارمر پاکستان کیپٹن سعید احمد پاسڈ اوے ایٹ 86 آن۔ پاکستانی ریسنٹلی ایک ٹیسٹ کیپٹن تھے جن کا نام ہے سعید احمد، ان کی ڈیتھ ہوئی ہے 86 ایئر کی عمر میں۔ تو کس ڈیٹ کو؟ جس کا صحیح جواب ہے 21 مارچ 2024 کو۔ پاکستان کے سابق ٹیسٹ کپتان اور اپنے دور کے نامور بلے باز سعید احمد نے اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد کرکٹ سے دور پرسکون زندگی گزارنے کے بعد 86 سال کی عمر میں جو ہے ان کا انتقال ہوا ہے، اور احمد کا شاندار کیریئر جو ہے وہ 41 ٹیسٹ میچوں پر محیط ہے، جس کے دوران انہوں نے تقریباً 2991 رن بنائے، جس میں سے 5 سینچریاں اور 16 نیو سینچریاں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنی جو ہے آف سپن بولنگ کے ذریعے 22 وکٹیں بھی حاصل کی ہیں۔ Which company revealed a world most powerful AI chip with 30 times speed booster؟ کس کمپنی نے ریسنٹلی ایک اناؤنس کیا ہے سب سے پاورفل AI چپ جو تقریباً 30 ٹائمز جو اس کی سپیڈ ہے وہ زیادہ ہے باقیوں سے؟ اس کا صحیح جواب ہے نیویدیا نے۔ ناگزیر اس چپ نے اپنے ملٹی ٹریلین ڈالر کی کمپنیوں کے دائرے میں جا پہنچایا ہے، یہ کافی زیادہ مشہور ہو گئی۔ اس میں تقریباً یہ الفابیٹ اور امیزون کی جو قدروں کو پیچھے چھوڑتے ہوئے یعنی کہ ان کو بھی عبور کرتے جا رہا ہے، اور اس کی جو بتائی گئی ہے تقریباً 25 سے لے کے 30 ٹائم اس کی سپیڈ جو ہے وہ کافی زیادہ ہے، اور اس کا جو چپ ہے اس کی قیمت ابھی تک تاحال اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا نیویدیا کے CEO کے مطابق، لیکن انہوں نے ایک اشارہ دیا ہے جس میں تقریباً 30,000 سے 40,000 ڈالر کے درمیان ہو سکتی ہے۔ نے پاکستان ریلوے decided to go on a solar to save dash annually۔ پاکستان کا جو ریلوے ہے انہوں نے کہا ہے کہ کچھ اسٹیشن اور کالونیز جو ہے ریلوے کی ان کو سولر پہ کنورٹ کیا جائے گا، لیکن اس کنورٹ کرنے سے جو پاکستان اور پاکستان ریلوے ہے اس کو کتنا سیو کرے گا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 1 بلین روپی۔ پاکستان ریلوے نے اپنے جو آپریشنز میں زیادہ بجلی کی کھیپ کے ساتھ 100 مقامات کی نشاندہی کر کے شمسی توانائی کی طرف ایک اسٹرکچر تبدیلی کا آغاز کیا ہے۔ اس اقدامات
खदमात के नतीजे में तकरीबन 1 अरब रुपए की सालाना बचत मुतवक्के है। इस मुंतकिली का एक वसी हिकमत अमली का हिस्सा है जिसका मकसद मालियाती खसारे को दूर करते हुए मौसूल को बढ़ाना है। जैसा कि सीनियर हुकाम ने बयान किया है कि शिनाख्त शुदा मकामात, रेलवे, हाउसिंग, कॉलोनीज, हॉस्पिटल्स, दफातर और दीगर बुनियादी ढांचों को घेरे में रखता है और इन तमाम को सोलर पे कन्वर्ट किया जाएगा। Lakers ने IMF and Pakistan reach staff level agreement for release of loan in March 2024। रिसेंटली पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो है एग्रीमेंट हो रहा था लोन के रिलेटेड, तो वो कितना IMF पाकिस्तान को प्रोवाइड करेगा, तो इसका सही जवाब है $1.1 बिलियन। पाकिस्तान और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जिसको IMF कहा जाता है, इसके दरमियान $3 बिलियन की बेल आउट पैकेज से $1.1 बिलियन के इजरा के लिए अमले की सतह पर मुआहदा तय पा गया है, जो कि मुल्क की खुद मुख्तारी जो है उसको डिफॉल्ट से बचाने के लिए ये दरकार यानी कि अशद ज़रूरत है। और उनके एक बयान में कहा गया है कि इस साल जो तरक्की है मामूली रहने की तवक्को है, इसके अलावा जो प्रीवियस जो कुछ मंथ थे उसमें काफ़ी ज़्यादा तरक्की हुई है। Lakers named the Air Chief Marshal who has recently been granted 1 year extension। कौन से एयर चीफ मार्शल हैं जिनको वज़ीर आज़म और सदर पाकिस्तान ने 1 साल का एक्सटेंशन दिया है, तो इसका सही जवाब है ज़हीर अहमद बाबर को। वज़ीर आज़म ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत में 1 साल की तोसी की तजवीज़ जो है पेश करते हुए समरी सदर आसिफ अली जरदारी को भिजवा दी है। सिद्धू जिन्होंने 16 मार्च 2021 को 16वें चीफ ऑफ एयर स्टाफ का ओहदा संभाला था, जिनकी रिटायरमेंट की उम्र को पहुंचने के बाद आज यानी कि पीर को रिटायर हो जाएंगे। अब वो 18 मार्च 2025 को रिटायर हो जाएंगे। एयर चीफ जो हैं सिद्धू PF की तारीख में पहले एयर चीफ बन गए हैं जिन्होंने सर्विस में 1 साल की तोसी हासिल की है। तो ये आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे जो आप तक हमने पहुंचाए हैं। तो इस तरह की अगर वीडियो हमारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें, इसके अलावा कमेंट जरूर दिया करें, क्योंकि आपकी कमेंट ही हमारा हौसला अफजाई करते हैं और हम आप तक वीडियोस पहुंचाते हैं। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि इस तरह की वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए सवालात के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।